Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah An-Nisa, Raku number 3, Ayat number 16-16. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. और वो औरतें जो तुम्हारी वो औरतें जो तुम में से बदकारी का इर्तिकाब करें तो उन पर अपने में से चार आदमियों की गवाही कर लो, और अगर चार आदमी गवाही दे दें तो उनको घरों में बंद रखो यहां तक कि उन्हें मौत आ जाए या अल्लाह उनके लिए कोई रास्ता निकाल दे। कोई अगर हम पिछले असबाक जिन पर हमने बात की सूरह निसा में अगर उनको दोहरा लें, तो सूरह निसा के अंदर मैंने आपको बुनियादी तौर पर बताया था कि एक इस्लामी माशरे के मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर मुख्तलिफ लेवल्स के अहकामात देकर मुख्तलिफ माशरती सतहों को दुरुस्त किया जा रहा है। हमने इब्तदाई दो रकुआत में देखा कि अल्लाह सुबहान तआला ने घर का बिल्कुल घर के अंदर के स्ट्रक्चर के लिए अहकामात दिए थे, एक कामयाब खुशहाल मुसलमान घराने के लिए तकवा का, सिला रहमी का, अजवाज के दोनों के बराबर होने की तरबियत दी गई थी, बार बार तकवा इन अल्लाह काना अलैकुम रकीबा की तालीम दी गई थी। ये घर के अंदर के अहकामात थे कि घर के अंदर अफराद एक दूसरे के साथ कैसे रिएक्ट करेंगे, कैसे इंटरेक्ट करेंगे, उनके मामलात के अंदर डीलिंग्स के अंदर रवैया क्या होगा। फिर उसके बाद रिश्ता अजवाज और निकाह के तरीके बताए गए, उसमें हक महर का तरीका बताया गया, उसमें किसके साथ निकाह करो, मातवाब अलकुम पसंद का तरीका, फिर कितनी से निकाह की इजाजत है और उसकी शर्तें क्या हैं, घर के अंदर माशरे के अंदर यतीम बच्चों और बेवा औरतों के साथ मामला क्या होगा, और फिर घर के सांचे के अंदर वरासत के अहकाम को वजा किया गया। तो गोया इब्तदाई दो रकुआत में अल्लाह सुबहाना ताला ने घर का इंटीरियर सिस्टम, और याद रखिएगा एक माशरे की बुनियादी इकाई उसका घर होता है, बेसिक यूनिट जो किसी भी सोसाइटी का है वो घर है। तो इब्तदाई दो रकुआत के अंदर अल्लाह सुबहाना ताला ने सोसाइटी और माशरे के बेसिक यूनिट बुनियादी इकाई घर के हवाले से कुछ अहकामात बताए हैं उसके माहौल की इसलाह के लिए और उसके हालात की बेहतरी के लिए। अब घर से निकलकर बाहर माशरे की इस्लाह के कुछ अहकामात दिए जा रहे हैं, और इस आयत के अंदर अल्लाह सुबहाना ताला एक इस्लामी माशरे को बेहयाई, बदकारी, फहाशी, बदचलनी, जनाकारी, कबाहगिरी, हया फरोशी, जिस्म फरोशी वगैरह जैसे कबीह अमाल से बचाने का तरीकाकार सिखा रहे हैं कि देखो तुम्हारे माशरे में अगर कुछ औरतें, एक इस्लामी माशरे में अगर औरतें बेहयाई का इर्तिकाब करें, बदकारी करें, बेहयाई का इर्तिकाब करें, तो फिर उनके ऊपर चार गवाह जमा कर लिया करो, और अगर तुम्हारे पास उन बदकारी की करने वाली औरतों के खिलाफ चार गवाह हों तो फिर दो सजाएं तजवीज की जा रही हैं, एक तो उनको अपने घरों में रोक के रखो। जाहिर है वो कहते ना कि एक गंदी मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है, तो ये गंदी मछलियां हैं, दे आर नॉट अलाउड कि ये इस्लामी माशरे के माहौल को बिगाड़े।
یہ خود اگر بردکاری کا ارتکاب کرنے والی بے حیائی فحاشی اریانی زناکاری کرنے والی فحش خواتین ہیں تو اسلامی معاشرے کے ماحول کے اندر یہ رنگ پیدا کرنے اور یہ رنگ لانے کی ان کو اجازت نہیں دی جائے گی. ان کو ان کے گھروں میں قید کر لو. جہاں سے یہ گندگی کا یہ کوڑے کا ڈھیر نکلا تھا اس کو اس کے اصل جگہ پر قید کر دو. اور کب تک رکھو؟ اس وقت تک انہیں قید رکھو گویا ہاؤس ریسٹ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. اور کب تک رکھو؟ حد بتائی جا رہی ہے یہاں تک کہ یتوفاہن الموتا, یہاں تک کہ ان کا موت کا وقت آ جائے, گویا ڈیتھ ڈیوٹی اسائن کر دی گئی. بدکار فحش عورتوں کے اوپر یہ کہہ دیا گیا کہ ان کو گھروں میں رکھو, ہاؤس ریسٹ کرو. اور کب تک کرو؟ ڈیتھ ڈیوٹی کی شکل میں, جب تک ان کو موت نہ آ جائے. اور یا اللہ سبحانہ تعالیٰ و یجعل اللہ لہن سبیلا, پھر یا اللہ ان کے لیے کوئی راستہ نکال دے, یعنی اللہ کی طرف سے کوئی مزید حکم ان کے حوالے سے نازل ہو جائے. اور ایسا ہی ہوا. یہ ابتدائی حکم ہے اسلامی معاشرے میں فحشہ خواتین کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے, کہ اگر معاشرے اسلامی معاشرے کے اندر خواتین بے حیائی بدکاری یا کسی قسم کی بدکاری کے عمل میں ملوث پائی جاتی ہیں اور چار ان کے خلاف گواہیاں موجود ہوں, عاقل بالغ مسلمان مردوں کی چار گواہیاں موجود ہوں, تو ان کو گھروں میں قید کیا جائے گا ان کے موت کے وقت یا اللہ کے حکم کے آنے تک. اور پھر اللہ کے اس حکم کے مطابق سورہ نور میں اگلا حکم نازل بھی ہو گیا. او یجعل اللہ لہن سبیلا, اللہ نے اگلا حکم سورہ نور میں نازل کر کے زنا کاری کرنے والوں کے لیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر وہ غیر شادی شدہ زنا کا ارتکاب کر رہے ہیں تو ان کے لیے فجلدو, ان کو کوڑے مارو, اور اگر وہ شادی شدہ ہیں تو پھر ان کے لیے رجم سنسار کرنے کی سزا اللہ نے قرآن میں تجویز کر دی. کوڑوں کی سزا سورہ نور میں موجود ہے اور رجم اور سنسار کی آیات اب قرآن میں نازل ہوئیں, لیکن اس کے بعد حفظ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محو کر دی گئی, لیکن جاری رہی بہرحال یہ سنسار کرنے کی حد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں اور رسوا اور حیات طیبہ کے موقع میں یہی حد جو ہے وہ جاری رہی. تو گویا ایک اسلامی معاشرے میں اگر خواتین کوئی بد کرداری اور بدکاری کا عمل کرتی ہیں تو ان کی یہ ابتدائی سزا, اور سورہ نور کے احکامات کے بعد اب یہ طریقہ کار اور یہ سزا اب منسوخ ہوئی. اسلامی معاشرے میں یاد رکھیے گا, بے حیائی فحاشی اریانی بد کرداری اور کسی قسم کی زنا کاری کا کوئی تصور, کوئی لچک, کوئی چھوٹ, کوئی جواز دور دور تک موجود ہی نہیں. اور اس کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے اس کی سزائیں انتہائی شدید بنا دی گئی ہیں. پھر ذہن نشین کر لیجئے, سورہ نور کے احکامات آنے کے بعد اب یہ قرآن کی تجویز کردہ سزا اب ہولڈ نہیں کرتی. چار گواہوں کی ضرورت ابھی بھی موجود ہے لیکن ان کی سزا سورہ نور میں تجویز کر دی گئی. ولذانی, اور وہ دو مرد بھی, یاتیانیہ, وہ بھی اگر بے حیائی کا کام کریں تو پھر کیا کرو؟ ان کو بھی اذیت دو, اور اگر وہ توبہ کر لیں اور وہ اصلاح کر لیں تو پھر ان سے اعراض کرو, بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا اور رحیم ہے. پہلے خواتین کا حوالہ اور پھر مردوں کا معاملہ کہا کہ اگر تمہارے معاشرے میں کچھ مرد, اگر اسلامی معاشرے میں مرد آپس میں یہ بدکاری کا کام کرتے ہوئے نظر آئیں, دو مرد, ولذانی, دو مرد, اگر وہ دو مرد باہمی طور پر یہ بے حیائی اور بدکاری کا کام کرتے ہوئے نظر آئیں تو ان دونوں کو بھی اذیت دو. اس آیت میں بنیادی طور پر ہم جنس یا ہم جنس پرستی کی سزا بتائی گئی ہے. اس عمل کو ایجاد کرنے والی قوم قوم لوط کی قوم تھی, حضرت لوط علیہ السلام کی قوم, جن کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا, حضرت لوط علیہ السلام نے ان سے کہا کہ کیا تم ایسے بے حیا لوگ ہو کہ تم اپنی بیویوں اپنی عورتوں کو چھوڑ کے مردوں سے اپنی جسمانی خواہش کی تکمیل کرتے ہو؟ تو یہ قبیرہ گناہ کو ایجاد کرنے والے, اس کا آغاز کرنے والے, اس کی طرح ڈالنے والی قوم قوم لوط کی قوم تھی. تو اس حوالے سے اس عمل کو عمل قوم لوط کہا جاتا ہے. عمل قوم لوط یہ ملعون عمل ہے, اور یا اس کو لواطت کا عمل بھی کہا جاتا ہے. عمل قوم لوط یا لواطت
کے عمل کی سزا یہاں پہ تجویز کی جا رہی ہے کہ اگر ایک اسلامی معاشرے میں دو مرد عمل قوم لوط کا ارتکاب کریں اور ہم جنسی کا طریقہ اختیار کریں تو ان کو بھی اذیت دی جائے گی. یہ ایک غیر فطری عمل ہے, کبیرہ گناہ ہے اور ملعون عمل ہے جو حدیث میں جس پر لعنت کی گئی. مردوں کے اس باہمی عمل کو لواطت اور عورتوں کے باہمی عمل کو سحاق کہا جاتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ سبحانہ تعالی اپنی مخلوق میں سے سات لوگوں پر آسمان سے لعنت کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالی اپنی مخلوق پر میں سے سات لوگوں پر آسمان سے لعنت کرتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے لعنت کیا ہے؟ اللہ کی رحمت سے محروم ہو جانا. اور اللہ کی رحمت وہ چیز ہے جس کے بغیر کوئی شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. ایک شخص پر تین دفعہ اور باقیوں پر ایک دفعہ, تو گویا سات لوگ ہیں جن پر اللہ سبحانہ تعالی آسمان پر ان پر لعنت کرتا ہے. ان سات میں سے ایک شخص ایسا ہے جس پر تین دفعہ لعنت کی جاتی ہے اور باقی لوگوں پر ایک دفعہ لعنت کی جاتی ہے. یہ تین دفعہ لعنت کا مستحق کون ہے؟ آپ نے فرمایا, ملعون ہے وہ شخص جو عمل قوم لوط کرے. ملعون ہے وہ شخص جو عمل قوم لوط کرے. اسی طرح حدیث کے الفاظ ہیں, چار آدمی ایسے ہیں کہ اللہ صبح بھی ان پر غضبناک ہوتا ہے اور شام کو بھی, یعنی اللہ صبح سے لے کے شام تک ان پر غضبناک ہی رہتا ہے. چار آدمی ایسے ہیں کہ جن پر صبح بھی اللہ غضبناک ہوتا ہے اور شام کو بھی. یہ چار لوگ کون ہیں؟ وہ مرد جو عورتوں کی طرح رہتے ہیں. ابھی پچھلے ہی دنوں میں وفات ہوئی اور پھر کتنا ہائی لائٹ کیا گیا, وہ مرد جو عورتوں کی طرح رہتے ہیں. وہ عورتیں جو مردوں کی طرح رہتی ہیں, ویسے بولتی ہیں, پہنتی ہیں, اوڑھتی ہیں, بال شال ویسے کٹواتی ہیں, اپنی حلیہ حیت حرکت بول چال کے طریقے ویسے اپناتی ہیں. وہ عورتیں جو مردوں کی طرح رہتی ہیں, جو چوپائے کے ساتھ غیر فطری عمل کرے, انسان واقعی اسفل سافلین ہو جاتا ہے بس اوقات. اور وہ مرد جو مرد کے ساتھ اپنی شہوت پوری کرے, تو یہ ملعون عمل ہے. صبح سے لے کر شام تک, صبح بھی اور شام کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ جن لوگوں پر غضبناک ہوتے ہیں, اللہ کو جن پر غصہ آتا ہے, یہ وہ ہے جو مرد کسی مرد کے ساتھ اپنی شہوانی خواہش پوری کرے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شخص کی طرف سے رحمت کی نگاہ سے نہیں دیکھیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس شخص کی طرف رحمت کی نگاہ سے نہیں دیکھیں گے جو عورت یا مرد کے ساتھ غیر فطری عمل کرے. مردوں کا مردوں کے ساتھ عمل کرنا یا مردوں کا عورتوں کے ساتھ بھی عمل کرنا, چاہے وہ ان کی بیوی ہی کیوں نہ ہو, غیر فطری صحبت کا طریقہ یعنی دبر سے صحبت کا طریقہ اختیار کرنا, اس پر اللہ کی رحمت سے محرومی ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں, عورتوں میں ان کی پشت کی طرف سے نہ آؤ. ایک اور حدیث کے الفاظ ہیں, وہ شخص ملعون ہے. بار بار آپ دیکھیں لعنت کے الفاظ آ رہے ہیں. وہ شخص ملعون ہے جو غیر فطری طریقے سے صحبت کرے. اسی طرح ایک اور جگہ حدیث میں آتا ہے, جو شخص حیض میں اور غیر فطری طریقے سے صحبت کرے, جو شخص حیض میں اور غیر فطری طریقے سے صحبت کرے اور کسی کاہن کے پاس جا کے اس کی خبر کی تائید کرے, مستقبل کا حال معلوم کرنے والے جو ہے نا, بتانے والے,
اس کے پاس جا کے اس کی تائید کرے تو اس نے کفر کیا اس دین سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے کر بھیجے گئے. گویا حیض کے اندر اور دبر سے یعنی غیر فطری طریقے سے مجامعت کرنا، صحبت کرنا، یہ دین اسلام سے کفر ہے، ملعون عمل ہے، کبیرہ گناہ ہے، رحمت الہی سے محرومی کا ذریعہ ہے. مختلف ادوار میں لواطت کرنے والوں کی مختلف سزائیں دی گئیں، کہیں ان کو دیوار سے گرا کر مارا گیا، کہیں ان پر دیوار گرا دی گئی، کہیں ان کو بٹھا کر ان کے اوپر عمارت ڈھا دی گئی، کہیں ان کو سنسار کیا گیا، اور کہیں ان کا سر کچلا گیا. جلانے کا حوالہ بھی ان کے لیے موجود ہے تاریخ میں. تو لہٰذا یہ قبیرہ گناہ ہے جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر احکامات واضح طور پر اس کے دے دیے. یہ کرنے والی قوم کا انجام بھی ایسا ہوا تھا کہ ان کو زیر زمین دبا دیا گیا تھا. ہاں یہ جان لو کہ اللہ پر توبہ کی قبولیت کا حق انہی لوگوں کے لیے ہے جو نادانی کی وجہ سے کوئی برا فعل کر گزرتے ہیں اور اس کے بعد جلد ہی توبہ کر لیتے ہیں. ایسے لوگوں پر اللہ اپنی نظر عنایت سے پھر متوجہ ہو جاتا ہے، اور اللہ ساری باتوں کی خبر رکھنے والا حکیم اور دانا ہے. مگر توبہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو برے کام کرتے ہی چلے جائیں، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے اس وقت وہ کہتا ہے کہ اب میں نے توبہ کی. اسی طرح توبہ ان کے لیے بھی نہیں جو مرتے دم تک کافر رہیں. ایسے لوگوں کے لیے تو ہم نے دردناک سزا تیار کر رکھی ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ زبردستی عورتوں کے وارث بن بیٹھو. زبردستی عورتوں کے وارث بن بیٹھو یہ قرآن کا لا ہے، اس سے منع کیا جا رہا ہے. اصل میں اس بیک گراؤنڈ میں اگر آپ عرب کے معاشرے کا حال دیکھیں تو عرب کے معاشرے میں عورت کو بنیادی طور پر اس کے حقوق کیا، اس کو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا. عورت کو ایک کموڈٹی، ایک چیز، اشیاء میں سے ایک چیز سمجھا جاتا، اس کو خریدا جاتا تھا، اس کو بیچا جاتا تھا، اس کو اون اور اس کو پوزیس کیا جاتا. شی ہر سیلف ڈیڈ ناٹ ہیو اینی اینٹیٹی آف ہر سیلف. وہ ایک کموڈٹی تھی، وہ ایک چیز تھی، اس کو خریدتے تھے، اس کو بیچتے تھے، وہ لوگوں کی ملکیت ہوتی تھی. اور ہوتا کیا تھا کہ جب ایک شخص فوت ہو جاتا تھا تو جیسے اس کی باقی وراثت کا مال، اس کی جائیداد، باقی اس کی وراثت کی چیزیں تقسیم ہوتی تھی، ویسے اس کی بیوی بھی تقسیم ہو جاتی تھی. اور اس کے ورثاء میں سے کوئی شخص اس فوت ہونے والے کی بیوی کا بھی وارث بن کے بیٹھ جاتا تھا اور جبرن اس کے اوپر قابو کر لیتا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی چیز سے منع کیا، یہ انسان ہے، اس کا ایک اپنا تشخص، اپنا وقار، اپنی اس کی اینٹیٹی ہے. یہ مال نہیں ہے کوئی فروخت نہیں، یہ وراثت کا مال متروکہ نہیں ہے. تو لہٰذا اس کے زبردستی وارث نہ بن کے بیٹھا کرو. یہ وہ معاشرہ تھا جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدلا تھا. تو ماں کو کہاں، بیوی کو کہاں، بیٹی کو کہاں اور بہن کو کہاں کا کہاں پہنچا دیا تھا. اللہ وہ تعلیمات پھر اس معاشرے میں عام کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اور نہ یہ حلال ہے کہ انہیں تنگ کر کے اس کا مہر کا کچھ حصہ اڑانے کی کوشش کرو جو تم انہیں دے چکے ہو. ہاں اگر وہ صریح بد چلنے کے مرتکب ہوں تو ضرور تمہیں انہیں تنگ کرنے کا حق ہے. یعنی عورت اگر بدکاری کرتی ہے تو شوہر اس کو ستا سکتا ہے، لیکن حق مہر واپس لینے کا اختیار شریعت نے شوہر کو نہیں دیا. صرف ایک حالت، خلع کی حالت، جب عورت شوہر سے خود طلاق مانگتی ہے. یہ کون سی حالت ہے؟ خلع کی حالت. ہم نے سورہ بقرہ پہ اس پہ بات بھی کی تھی. خلع وہ واحد حالت ہے جب عورت اپنا دیا جانے والا حق مہر شوہر کو واپس لوٹاتی ہے، اور شوہر خلع کے موقع پر اپنا حق مہر، دیا جانے والا حق مہر واپس مانگنے کا اختیار رکھتا ہے. اس کے علاوہ شوہر کو کوئی حق اور اختیار نہیں ہے، اور انتہائی ناپسندیدہ ہے حق مہر کا یا دوسری دیوی چیزوں کا واپس لینا، بھی آگے بات ہوتی ہے. ان کے ساتھ بھلے طریقے سے زندگی بسر کرو. چھوٹا سا آیت کا حصہ ہے لیکن بہت خوبصورت. حقوق کے نسواں اور خاص طور پہ ایک اسلامی گھرانے کے اندر بیویوں کے حقوق کی حفاظت کا بہترین حکم، معاشرہن بالمعروف.
اے مسلمان مردو، اس لیے تو کہا تھا حضرت عمر نے کہ سورہ نساء کس کو پڑھاؤ؟ مسلمان معاشرے کے مردوں کو پڑھایا کرو، تاکہ ان کو معاشرت کے آداب، اپنی بیویوں کے ساتھ معاشرت اور زندگی گزارنے کے ادب اور سلیقے آ جائیں۔ یہ میرا دین، یہ میرا قرآن، یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو خواتین کے حقوق کی محافظ اور نگران ہے، آج بیویوں کے حقوق سکھا رہا ہے شوہروں کو۔ عاشرقن بالمعروف، دیکھو اپنی بیویوں کے ساتھ زندگی گزارنی ہے تو کیسے گزارو؟ معروف طریقے سے، بھلے چنگے نیکو کاروں صالح شریف لوگوں کی طرح، جو تمہارے معاشرے میں سوشل نارمز ہے نا، اس رکھ رکھاؤ کے مطابق اپنی بیویوں کے ساتھ زندگی گزارو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو قرآن میں عاشرہن بالمعروف کہہ دیا، اب آگے بھی کہہ دیا کہ اگر تمہیں وہ ناپسند ہو تو ہو سکتا ہے تمہیں ایک چیز ناپسند ہو، مگر اللہ نے تمہارے لیے بہت سی بھلائی رکھ دی ہو، گویا ہر وقت ان کے عیب نہ چنتے رہا کرو، ہر وقت ان کی کمیاں کوتاہیاں شارٹ فالس، ان کے نقص جو ہے وہ نہ جھاڑتے رہا کرو، تمہیں اس کے اندر ایک عیب نظر آتا ہوگا لیکن تمہارے لیے اس کے اندر بہت سی بھلائیاں اور بہت سی خیر موجود ہیں۔ اللہ نے تو عاشرہن بالمعروف کہہ دیا، لیکن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے حدیث اور سنت کے نمونوں کا انبار پیچھے چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، تم میں سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، اور تم میں سے کامل۔ کامل کون ہے؟ اللہ ہمارے گھر کے مردوں کو کامل بنا دے، اللہ ہمارے بیٹوں، ہمارے بھائیوں کو کامل بنا دے۔ فکر اپنے شوہروں کی نہیں، اپنے گود میں پلنے والے بیٹوں اور اپنے ساتھ کھیلنے والے بھائیوں کی کیا کرے۔ تم میں سے کامل وہ ہے جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہے، اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سرٹیفکیٹ دے دیا کامل ہونے کا اس شخص کو جو اپنی بیوی کے حق میں اچھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اگر تمہیں ان کی کوئی عادت ناپسند ہو تو ان کی کوئی خیر اور بھلائی دیکھ لو۔ اور اسی طرح حدیث میں ایک اور جگہ مسلم شریف کی حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مومن اپنی بیوی سے بغض نہ رکھے، کوئی مومن اپنی بیوی سے بغض نہ رکھے، اگر اس کو ایک عادت پسند نہیں تو اس کی دوسری پسند بھی تو ہوگی۔ اور حجۃ الوداع کے موقع پر جہاں پہ آپ نے بہت ایک جامع سے خطبہ دیا، تو مسلم میں حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں بیویوں کے حقوق کے حوالے سے مردوں کو تاکید کی، اپنی بیویوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، اپنی بیویوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، جن کو اللہ کے نام پر تم نے اپنے لیے جائز اور حلال کیا ہے، جن کو اللہ کے نام پر تم نے اپنے لیے جائز اور حلال کیا ہے، ان کو وہی کھلانا جو خود کھاتے ہو، ان کو وہی پلانا، ان کو وہی پہنانا جو خود پہنتے ہو۔ گویا شوہروں کو شریعت نے سکھا دیا کہ نان، نفقہ، ضروریات زندگی، نیسیسٹیز آف لائف، اپنی جیب، اپنی مالی استطاعت اور اکنامک افورڈیبلٹی کے مطابق اس شوہر نے اپنی بیوی کو ادا کرنی ہے، یہ اس کے تقویٰ کا پیمانہ ہے۔ جو خود کھاتے ہو وہ اس کو کھلاؤ، اور جو خود پہنتے ہو وہ اس کو پہناؤ۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ یہ بھی فرما دیا، وہ تحفہ یا وہ ہدیہ جو تم اپنی بیوی کو دیتے ہو وہ تمہارے لیے ایک بہترین صدقہ ہے۔ یہ ہے وہ بیوی کے حقوق جو اللہ سبحانہ تعالیٰ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواتین اسلام کو، بیویوں کو شوہروں سے دلواتے ہیں۔ ان کا نان، نفقہ، کھانا پینا، پہننا اوڑھنا شوہر کی جیب اور استطاعت کے مطابق اس کے لیے بہترین، اس کے اخلاق اس کے لیے بہترین، اس کو محبت دلوائی جا رہی ہے، توجہ دلائی جا رہی ہے، شفقت
شفقت دلوائی جا رہی ہے، شوہر کو اس کی محبت، خلوص، اخلاص، ایثار، خیرخواہی کی تربیت اور حسن سلوک، حسن معاملات کی تربیت دے کر اس کے نان نفقے کا مکلف کیا جا رہا ہے، اور صرف نان نفقے نہیں مزید اس کو تحفے اور ہدیے دینے کی طرف مائل کیا جا رہا ہے۔ شریعت کہیں بھی اس کو بدتمیزی، بد اخلاقی، بد زبانی، بد کلامی، گالی گلوچ، لڑائی جھگڑے کی نہیں اور سختی اور تشدد کا حکم اور طریقہ نہیں سکھاتی، نرمی اور حسن سلوک کا طریقہ سکھاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم اور بخاری کی حدیث ہے، عورت پسلی کی طرح ٹیڑی ہے، یہ ٹیڑ ہے عورت میں، اس کو تسلیم بھی کر لیجئے۔ اپنی کمیوں کو تسلیم بھی کرنا ضروری ہے تاکہ کوئی ہماری کمی کی اصلاح نہیں، ہم خود ہی اپنے ٹیڑ کو تسلیم کر کے اس کو سیدھا کر لیں۔ عورت پسلی کی طرح ٹیڑی ہے، اللہ ہمارے مزاجوں میں سے یہ کجیاں بھی خارج کر دے، اور اللہ ہمیں اپنی فطری کمی اور کوتاہیوں کا اعتراف کر کے، اللہ زندگی کی مہلت ہی میں اپنی اصلاح کر کے اپنے شوہروں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق بھی عطا فرما دے۔ آپ نے فرمایا، عورت پسلی کی طرح ٹیڑی ہے، تم میں سے جو اسے سیدھا کرنے کی کوشش کرے گا، یہ بہت ہی کامن سا جملہ ہے ماشاء اللہ، تمہیں سیدھا کر دینا ہے، میں نے تمہیں آپ نے بتا دیا سیدھا نہ کرنا، تم میں سے جو اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرے گا وہ اسے توڑ دے گا۔ اپنی اپنی پسلیوں کو ذرا محسوس کر لیجئے، ہاں کیسی ہوتی ہیں، گول ہے نا، کروڈ ہے پورے ارد گرد، تمہیں سے جو سخت ہوتی ہیں، برٹل ہوتی ہیں، ہوتی ہیں کہ نہیں پسلیاں، ذرا ٹٹولے نا اپنے سائڈوں پہ، کروڈ ہوتی ہیں، آگے سے پیچھے تک جاتی ہیں، گول بالکل، تمہیں سے جو اسے سیدھا کرنے کی کوشش کرے گا وہ اسے توڑ دے گا، لہٰذا تم میں سے جو اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے اس کی ٹیڑھ ہی کی حالت میں اٹھائے، تم میں سے جو اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے اس کی ٹیڑھ ہی کی حالت میں اٹھائے۔ آج بڑے محسوس ہو رہے ہیں نا، اچھے لگ رہے ہیں، حقوق مل رہے ہیں، انشاءاللہ پھر جب اللہ جا کے آگے سیدھا کرے گا نا پھر بھی پتا چلے گا، اچھی بیویوں کی صفات بھی آنی آگے جا کے۔ بہرحال، تم میں سے جو اس سے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے اس کے ٹیڑھ ہی کی حالت میں اٹھائے۔ اور ایک اور حدیث میں اضافہ ہے مسلم کی میں کہ پسلی جتنی اونچی ہوتی ہے اتنی ہی زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہے، اس کا گھرانہ جتنا اونچا ہے، اس کی ڈگری جتنی بڑی ہے، وہ جتنی خوبصورت ہے، جتنی مالدار ہے، جتنے بڑے باپ کی بیٹی ہے نا، وہ اتنی زیادہ ٹیڑھی ہوگی۔ ایسے ہے، کتنی حکمتیں ہیں نا، اور کتنے صحیح احکامات ہیں۔ پسلی جتنی اونچی ہوتی ہے اتنی زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہے، اللہ ان کجیوں کو اپنی زندگی میں نکالنے کی بھی توفیق عطا فرما، اور اللہ اپنی بلندیوں پر، دنیاوی اور اسی زندگی کی چھوٹی چھوٹی بلندیاں، اللہ ان پر تکبر اور گھمنڈ سے بھی بچنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اتنے خوبصورت واقعات ہیں، عاشر ہن بالمعروف کے، ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر پر تشریف لے جا رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے کوئی آپ کے ساتھ تھیں اور وہ سواریوں پر تھیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ سواریوں کے اوپر وہ پالکیاں سی اور ہودے سے رکھے جاتے تھے جن پر یہ پردہ نشین خواتین بیٹھ جاتی تھی نا، تو وہ ہودا سا اس اونٹ کے اوپر تھا اور جو اونٹ کو ہانکنے والا ہے وہ اس کو بہت تیزی سے چلا رہا تھا، جس کی وجہ سے کیا تھا، وہ اوپر والی پالکی بری طرح سے ہچکولے کھا رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اس اونٹ کو کس طرح بری طرح سے بھگایا جا رہا ہے اور سواری کس طرح بری طرح سے ہچکولے کھا رہی ہے، تو آپ نے اس کو روکا اور اسے کہا، سواری کو اتنا تیز مت چلاؤ، کیا تمہیں معلوم نہیں ان کے اندر آب گینے ہیں؟ آب گینے کس کو کہتے ہیں؟ پانی کے بلبلے دیکھیں، پانی کے بلبلے دیکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین اسلام کے ساتھ کتنی محبت کی ہے نا، اور کتنے پیارے الفاظ یوز کیے، کیا تمہیں معلوم نہیں یہ ہے میرا وہ دین، ہمیں آبگینوں کے تصور سے رکھتا ہے۔ وہ جو میں کہتی ہوں نا کہ اسلام ہمیں گھروں کی رانیاں، مہرانیاں، شہزادیاں بنا کے رکھتا ہے تو غلط نہیں ہے، ارے وہ تو مجھے اور آپ کو آبگینے کہہ رہا ہے، یہ تو پانی کے نازک سے بلبلے ہیں، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے اس میں آبگینے ہیں، ہلکی سی ٹھیس سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ کتنی حفاظت ہے، کتنی محبت ہے، کتنی نرمی ہے، کتنی شفقت ہے۔ مجھے شوہر کہتے ہیں میں تمہاری اکڑ توڑ کے رکھنی ہے، نہیں، بہت نازک ہے عورت، اس کی حفاظت کرو، اس کے ساتھ شفقت کرو، اس سے محبت کرو۔ اور پھر کتنے خوبصورت محبت اور شفقت کے نمونے ہیں،
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بہت ہی خوبصورت خوبصورت واقعات ہیں. حضرت عائشہ بہت چھوٹی عمر کی تھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں آئیں. اتنی چھوٹی عمر کی تھی کہ سہیلیوں کے ساتھ کھیلتی تھی اور گڑیوں کے ساتھ کھیلتی تھی. اور ہوتا کیا تھا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لاتے تھے تو سہیلیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روب سے نا ادھر ادھر چھپ جاتی تھیں. اور ہمیں واقعی میں پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کی سہیلیوں کو ڈھونڈتے تھے اور ان کو کہتے تھے کہ عائشہ کے ساتھ کھیلو اور عائشہ کا دل بہلاؤ. آج پابندیاں لگا دی جاتی ہیں, سختیاں کر دی جاتی ہیں اور کرخت رویے, اور اس پر فخر کیا جاتا ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نمونہ نہیں ہے. حضرت عائشہ اور دل لگی ہے نا, کتنی کانورسیشن ہے اور کتنا انٹریکشن ہے. اور یہ سارے نمونے میں آپ کو سناؤں گی نا تو اس میں ذہن میں پیچھے رکھیے گا کہ آپ کتنے مصروف تھے, آپ کی کتنی ذمہ داریاں تھیں, آپ کی پوزیشن, آپ کی ڈیزگنیشن, آپ کی رسپانسبلٹیز, آپ کا عہدہ, سب چیزوں کا خیال رکھیے گا. مدینہ کا ہیڈ آف اسٹیٹ, مدینہ کا آرمی چیف, مدینہ کی سپریم کورٹ کا جسٹس, اور پتہ نہیں اور کیا کیا کچھ, کتنا کچھ اور کتنی ذمہ داریاں اور کتنی مصروفیتیں اور کتنے بڑے درجے اور کتنے بڑے عہدے, ان سب کے ساتھ ازواج مطہرات کے ساتھ اتنی محبت, اتنی شفقت, اتنا ذہن, اتنا دماغ, اتنا وقت لگایا جا رہا ہے, اور اتنا پیشنس اور تحمل ہے کہ اتنی توجہ. ہم تو ذرا کاموں میں الجھ جاتے ہیں تو ہمیں اپنے گھر کے بنیادی کاموں کی طرف توجہ دینے کی فرصت نہیں رہتی اور جھنجھلا اٹھتے ہیں اور چڑچڑے ہو جاتے ہیں اور بد مزاج ہو جاتے ہیں. مزاج کا حالت دیکھیے کہ اتنی ذمہ داریوں کے باوجود. ایک دفعہ آئے حضرت عائشہ ایک گھوڑے کے ساتھ کھیل رہی تھی, چھوٹی سی بچی ہے گھوڑے کے ساتھ کھیل رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ یہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ گھوڑا ہے. تو آپ نے فرمایا یہ کیسا گھوڑا ہے جس کے پر ہے؟ تو حضرت عائشہ نے آگے سے فرمایا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے گھوڑے کے پر نہیں تھے. مطلب کتنی انوالومنٹ ہے اور کتنا ان کے ساتھ انٹریکشن ہے اور ان کے لیول پہ آ کے بات کی جا رہی ہے. حضرت عائشہ کو وہ واقعہ بھی ہے کہ حضرت عائشہ کے ساتھ ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوڑ لگائی. کتنی انٹرٹینمنٹ ہو رہی ہے, کتنی توجہ دی جا رہی ہے کہ آج کے شوہر معاشرے کے ایسے ہیں. معاشرے کے شوہر اس لیے نہیں ہیں اس طرح کے, کیوں؟ کیونکہ ماؤں نے یہ تعلیمات ان بچوں کو شوہر بننے سے پہلے سکھائی نہیں تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے ساتھ دوڑ لگا رہے ہیں اور کیا ہوا, حضرت عائشہ آگے نکل گئی, چھوٹی تھی نا اس وقت, اور ظاہر ہے زیادہ تیز ہوں گی, ایکٹیو ہوں گی. حضرت عائشہ آگے نکل گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے رہ گئے. اور پھر ایک دفعہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی چلو کوئنسیڈینچلی کبھی لگ گئی ریس اور لگ گئی دوڑ, اچھا ایک ہی دفعہ ہوا تھا نا. پھر ایک اور موقع ہے, ایک اور موقع ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ایک اور موقع پر لیٹسٹ اسٹیج آف ہز لائف ایک اور دفعہ دوڑ لگائی. اب کیا ہوا, حضرت عائشہ پیچھے رہ گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے نکل گئے. اور صرف دوڑ نہیں ہے, ساتھ مذاق بھی ہے, مزہ بھی ہے, دل جوئی بھی ہے, اور وہ پچھلا سیکوینس یاد بھی ہے. آپ نے فرمایا عائشہ یہ پچھلی دوڑ کا بدلہ ہو گیا. یہ مطلب پیچھے دفعہ تم آگے نکلی تھی, اس دفعہ میں آگے نکل گئی. کتنا ایک وہ لائٹ اور ایک لائیولی سا نوڈ ہے نا گھر کے اندر, اور کتنی میوچل انڈرسٹینڈنگ اور انٹریکشن, اور کتنا خوبصورت سا پاکیزہ سا, اور کتنا کوئی تنقید نہیں ہے, کوئی چگلیاں نہیں ہو رہی, لیکن پھر بھی ہنسایا بھی جا رہا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کو محبت اور توجہ بھی دی جا رہی ہے, اور کتنا ٹائم اسپینڈ کیا جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے ساتھ محبت کا طریقہ کہ آپ کسی برتن میں کسی ایک جگہ سے پانی پیتی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ سے پانی پیتے تھے. آپ ایک سالن میں سے ہڈی کو جس جگہ سے چوستی تھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اسی جگہ سے کھاتے تھے. محبت کا ایک طریقہ ہے نا, محبت کا ایک انداز ہے. ایک دفعہ حضرت صفیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس روتے ہوئے آئیں. یہودی والد کی بیٹی تھیں, یہودی سردار کی بیٹی تھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حدیث میں یہ واقعہ پڑھ رہے تھے نا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور رو رہی تھیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس روتی ہوئی کہنے لگیں کہ مجھے حضرت عائشہ کو اور باقی دوسری کچھ امہات المومنین کا تذکرہ کیا کہ وہ میرے مقابلے میں فخر جتاتی ہیں, وہ میرے مقابلے میں فخر جتاتی ہیں اور مجھے کہتی ہیں تم یہودی کی بیٹی ہو. اور پھر ساتھ رونا شروع ہو گئی. یہ مطلب اتنا غم ہے کہ مجھے یہودی کی بیٹی کہتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صفیہ کا کہ ان کے آنسو پوچھتے جا رہے تھے, ان کے سر پر بڑی محبت سے ہاتھ پھیرتے جا رہے تھے, اور ساتھ کیا کہہ رہے تھے کہ صفیہ تم نے ان کو کہہ دینا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ میرے والد تھے, حضرت ہارون میرے بھائی تھے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے شوہر ہیں. تمہیں مجھ پر فخر کیسے؟ کہ مطلب تم تو ون اپ ہو,
تمہارے تو جو لڑی ہے اور جو تمہارا خاندان ہے. پھر ایک اور واقعہ آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ایک زوجہ محترمہ کے گھر تشریف لے گئے, کیونکہ آپ کا طریقہ یہ تھا نا کہ حالانکہ آپ آگے جا کے پڑھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ازواج مطہرات کے ساتھ عدل پر مکلف نہیں کیا گیا تھا, آپ پر عدل کا بوجھ نہیں ڈالا گیا تھا کیونکہ آپ کی ذمہ داریاں بہت زیادہ تھیں. انشاءاللہ آگے جا کے پڑھیں گے تو آپ کو وجہ بھی سمجھ آئے گی. آپ پر حالانکہ عدل کی پابندی نہیں تھی, لیکن اس کے باوجود اتنا زبردست عدل کا نمونہ ہے, اتنا زبردست عدل کا نمونہ ہے. اور کیوں ہے؟ ڈسپائٹ آل ہز کمٹمنٹس, ڈسپائٹ آل ہز مصروفیات, ساری انوالومنٹس اور مصروفیات کے باوجود عدل ہے, تاکہ امت کی خواتین اور امت کے گھروں میں آنے والی بیویوں کے حقوق محفوظ ہو جائیں, ان کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عصر سے لے کے مغرب تک کا وقت تمام ازواج مطہرات کے درمیان برابری سے سب کے حجروں میں تشریف لے جاتے تھے. ان کی تعلیم, ان کی تربیت, ان کا سننا, ان کے ساتھ بات چیت, گفتگو, ایکول ٹائم عصر سے مغرب. اور پھر جس زوجہ محترمہ کی باری ہوتی تھی عدل کی, عدل کے ساتھ ایکولی باریاں تقسیم کی گئی تھی, جس کی باری ہوتی تھی مغرب کے بعد آپ اس ہی کے حجرے میں قیام فرماتے تھے. اور پھر اس دن سویا بھی وہیں جاتا تھا, کھانا بھی وہیں ہوتا تھا, سب کچھ وہیں ہوتا تھا, قیام توام پڑاؤ وہیں تھا. ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک زوجہ محترمہ کے گھر تھے اور دوسری ایک اور ام المومنین ان کے گھر میں میٹھا کوئی حلوہ بنا. آپ کو پتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میٹھی چیزیں بہت پسند تھیں. اب وہ جن کے گھر میں وہ میٹھا بنا, ان کے دل میں یہ خواہش آئی کہ میرے گھر میں میٹھا بنا ہے, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج دوں. حالانکہ ان کے گھر نہیں تھے, ان کی باری بھی نہیں تھی, کسی اور کے گھر تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً وہ دوسری زوجہ محترمہ نے حلوہ ایک تھالی میں بھیج دیا. اب جب تھالی میں حلوہ آیا تو جس زوجہ محترمہ کی باری تھی ان کو اس چیز پر غصہ آیا کہ باری میری ہے, میرے گھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے, تو وہ دوسری بیوی کیوں حلوہ بھیج رہی ہے. انہوں نے اٹھا کے تھالی پھینک دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم راوی فرماتے ہیں, حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شفقت سے, بڑی صبر اور تحمل کے ساتھ وہ تھالی کی کرچیاں اٹھاتے جا رہے تھے اور کہتے جا رہے تھے یہ سوک ناپے کا جلاپا ہے. مطلب نہ کوئی غصہ ہے, نہ کوئی ڈانٹ ڈپکار ہے, کتنا تحمل ہے, کتنا ٹالرنس ہے, اور کتنا درگزر کر دینے کا طریقہ ہے. مطلب آپ دیکھیں کہ اٹھا کے تھالی پھینک کے حلوہ پھینک دینا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر سختی کا طریقہ اختیار کر سکتے تھے اور تربیت, لیکن محبت ہے اور وہ جو فطری خواہشات اور فطری چیزیں ہیں ان کو کیٹر کیا جا رہا ہے, ان کو انڈرسٹینڈ کیا جا رہا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ اتنے زیادہ پیارے نمونے جو ہمارے معاشرے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی تعلیمات دی ہیں, حدیث کے نمونے دیے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو معاشرے میں پھیلانے اور لوگوں کو ان سے متعارف کروانے کی توفیق عطا فرمائے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا عاشروہن بالمعروف, ان بیویوں کے ساتھ اچھے بھلے چنگے طریقے کے ساتھ گزران کیا کرو. اور اگر تم ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی لے آنے کا ارادہ ہی کر لو, یعنی تم نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ بیوی کو ریپلیس کرنا ہے, ایک کو طلاق دینی ہے اور دوسرا نکاح کرنا ہے, تو خواہ تم نے اسے ڈھیر سا مال بھی, یعنی بہت سا حق مہر بھی کیوں نہ دیا ہو, یا اور بھی بہت سے تحفے تحائف کیوں نہ دیے, اس میں سے کچھ واپس نہ لینا. شوہر نے اگر بیوی کو یا سسرال والوں نے اگر بہو کو کوئی مال, کوئی زیورات, کوئی نقدی, کوئی تحفے یا حق مہر دیا ہے, تو اللہ نے فرما دیا فلا تأخذوا منہ شیئا, اس میں سے کچھ واپس نہ لینا. اور حدیث کے الفاظ بھی یہاں پہ ذہن نشین کر لیجئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحفہ یا ہدیہ دے کر واپس لینے والا. یہ بری وغیرہ کیا ہوتی ہے؟ تحفہ ہی تو ہوتا ہے یہ بری, یہ سیٹ, یہ سب کچھ جو پہلے لا لا کے ڈسپلے کیے جاتے ہیں اور دکھائے جاتے ہیں. کیا دکھایا جا رہا ہوتا ہے؟ ہم نے یہ تحفے دیے. حدیث پہ آتے ہیں تحفہ یا ہدیہ دے کر واپس لینے والے کی مثال اس کتے کی سی ہے جو پہلے کہہ کرتا ہے اور پھر خود ہی اس کو چاٹ لیتا ہے. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حق مہر کے بٹوارے اور یہ بریوں کے بٹوارے اور یہ چیزیں واپس لینے کا تصور, آپ صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن نے اس کو شدید منع کیا.
کیا تم اسے بہتان لگا کر اور صحیح ظلم کر کے واپس لے لوگے اور آخر تم اسے کس طرح لے لوگے جبکہ تم ایک دوسرے سے لطف اندوز ہو چکے ہو اور وہ تم سے پختہ عہد بھی لے چکے یعنی نکاح کے موقع پر تم دونوں نے ایک دوسرے سے عقد نکاح کی تم نے کہا تمہیں قبول اس نے کہا تم اس کو قبول اور باہمی تم نے آپس میں نکاح کے موقع پر حق مہر کو ڈیسائیڈ کیا پھر اس نے تمہارے فائدے اٹھائے تم نے اس سے فائدے اٹھائے اب واپس اینڈ میں بٹوارا کرنے کا کیا تصور جو فائدہ تم نے اٹھایا جو فائدہ اس نے اٹھایا اس کے بدلے جو لین دین ہو گئی وہ رہنے دو اس کے بعد اس کی بٹوارے کرنے کا تصور یہ ہے یہ شریعت کا لا ہے جن عورتوں سے تمہارے باپ نکاح کر چکے ہوں ان سے ہرگز نکاح نہ کرو یعنی جو والدہ ہے سوتیلی ماں کے ساتھ نکاح پر لا منع کیا جا رہا مگر جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا پچھلے عرب معاشرے کے اندر یہ طریقہ رائج تھا در حقیقت یہ ایک بے حیائی کا فعل ہے ناپسندیدہ ہے اور برا چلن ہے تم پر حرام کی گئی ہے حرمت علیکم حرمت مشد حرمت کے اہتمام اس کے لزول اور اس کی کمپلیشن اور ٹو دا مائنیوٹسٹ اینڈ دا پرفیکٹ ایکسٹینٹ بتا رہی ہے کہ مکمل طریقے سے تم پر حرام کر دی گئی ہیں اور آگے پھر خواتین میں سے 7 محرم رشتوں کی فہرست آئے گی تمہاری مائیں تمہاری بیٹیاں بہنیں پھوپھیاں خالائیں بھتیجیاں بھانجیاں اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا اور تمہاری دودھ شریک بہنیں گویا یہاں پر اب ایک فہرست عورتوں کے 7 رشتوں کا نام لے کر ایک فہرست بنا دی گئی ہے ان عورتوں کی جن کے ساتھ ایک مرد کے لیے نکاح کرنا حرام کر دیا گیا یہ رشتے عورتوں میں کون سے رشتے ہیں محرم رشتے ان رشتوں کو محرم رشتوں کے نام سے جانا جاتا ہے شرعی اصطلاح میں قرآن میں بیسیکلی عورتوں کا نام لیا گیا لیکن ان کے ساتھ ہم پلہ پیرلل 7 بالکل ایسے ہی ملتے جلتے رشتے مردوں کے عورتوں کے لیے بھی حرام ہیں نکاح اور عقد کے حوالے سے یہ 7 رشتے ہیں 7 رشتے کیا ہیں مائیں اور ماؤں ہی کے زمرے میں آنے والی مائیں نانیاں دادیاں پڑ نانیاں پڑ دادیاں ماؤں ہی کے زمرے میں شامل ہوں گی اس کے بعد بہنیں وہ بہنیں چاہے وہ سگی ہیں چاہے سوتیلی ہیں چاہے ماں باپ شریک ہیں چاہے ماں شریک ہیں چاہے باپ شریک ہیں اللاتی ہیں اخوانی جیسی بھی ہیں اخیافی ہیں اللاتی ہیں جیسی بھی ہیں ماں شریک باپ شریک ماں باپ شریک سگی ہیں سوتیلی ہیں جیسی بھی ہیں بہنیں بیٹیاں اپنی بیٹی سگی یا سوتیلی بیوی کی بیٹی یا شوہر کی بیٹے دونوں اسی زمرے میں آ جائیں گے بیٹیاں پھوپھیاں خالائیں بھانجیاں بھتیجیاں یہ وہ 7 رشتے ہیں جن کے ساتھ ایک مرد نکاح پر پابند کیا گیا ہے اور یہ حرمت والے رشتے ہیں اسی سے ملتے جلتے 7 مردوں کے رشتے اگر آپ فہرست بنائیں باپ نانا دادا پڑ نانا پڑ دادا بیٹے چاہے وہ سگے ہیں چاہے سوتیلے ہیں بھائی چاہے وہ سگے ہیں سوتیلے ہیں ماں شریک ہیں باپ شریک ہیں ماں باپ شریک ہیں بھائی چچا ماموں بھانجا اور بھتیجا گویا یہ کل 7 رشتوں کی فہرست ہے 7 عورتوں میں سے مردوں کے لیے اور 7 مردوں میں سے عورتوں کے لیے ان 7 رشتوں کے ساتھ نکاح کی حرمت ہے اور اگر آپ دیکھیں اپنے کاغذوں میں تو یہ رشتے قرآن میں بھی آپ کو ایسے ہی بتایا جائے گا یہ رشتے 7 رشتے 3 حوالوں سے حرام ہیں 3 کیٹیگریز کے اندر یہ 7 کے 7 رشتے ایک کیٹیگری نہیں 3 کیٹیگریز میں یہ 7 کے 7 رشتے حرمت والے رشتے ہیں پہلی کیٹیگری نسب سے وہ جو خونی رشتے ہیں جو ماں کی پیٹ کے رشتے ہیں جو حقیقی رشتے ہیں پہلے یہ 7 رشتے نسب سے ہیں دوسرے یہ 7 رشتے رضاعت سے ہیں رضاعت مطلب دودھ پلانا
رضاعت سے بھی رشتے اگر یہی سات رشتے ہیں، رضائی ماں، رضائی بہن، رضائی خالہ، رضائی پھوپھی، رضائی بھانجی بھتیجی، اس ساتوں کے ساتھ رضائی رشتے بھی حرام ہیں۔ اسی طرح رضائی باپ، رضائی چچا، رضائی مامو، رضائی بھانجا، بھتیجا، رضائی بھائی، یہ بھی سات حرمت والے رشتے ہوں گے۔ رضاعت والے رشتے کیسے ثابت ہیں اور رضاعت کب کیسے اطلاق ہوگا اور کب رضاعت کا حکم جو ہے وہ اپلائی ہوگا؟ سب سے پہلی بات، اگر کسی نے رضاعت کے پیریڈ اور دور میں دودھ پیا تب رضاعت ثابت ہوگی۔ امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ میعاد 2.5 سال ہے اور باقی تینوں آئمہ کے نزدیک یہ میعاد 2 سال ہے۔ یعنی امام ابو حنیفہ کے نزدیک اگر کسی نے 2.5 سال کے اندر اندر، پہلے زندگی کے 2.5 سال کے اندر اندر کسی خاتون کا دودھ پیا تو وہ رضائی ماں بنے گی اور اس کے ساتھ پھر باقی کے رضائی رشتے ثابت ہوں گے، لیکن باقی تین آئمہ کے نزدیک یہ میعاد 2 سال ہے۔ یعنی 2 سال کے اندر اندر اگر دودھ پیا گیا تو پھر ہی رضاعت ہوگی۔ کوئی بڑا بچہ یا کسی بڑی عمر میں اگر کسی عورت کا دودھ پی لیا گیا تو اس سے رضاعت ثابت نہیں ہوگی۔ اب یہ بھی یاد رکھیے گا کہ صرف عمر اور میعاد امپورٹنٹ نہیں ہے، کتنا دودھ پیا گیا اور کتنی دفعہ پیا گیا یہ بھی رضاعت کے لیے معتبر ہے۔ ایک آدھ دفعہ 2-3-4 گھونٹ پی لینے سے رضاعت ثابت نہیں ہوتی۔ حضرت عائشہ، حضرت علی، ان کی روایت سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اگر پینے والا بچہ 5 دفعہ دودھ پیے تو رضاعت کا رشتہ معتبر ہوتا ہے۔ ایک آدھ دفعہ پی لینے سے رضاعت کا رشتہ، بہت بڑا رشتہ ہے، حرمت کا رشتہ ہے، ایک آدھ دفعہ پینے سے معتبر نہیں ہوگا۔ 5 دفعہ دودھ پینے سے رضاعت کا رشتہ معتبر ہوگا۔ اب کتنا دودھ؟ ایک آدھ گھونٹ نہیں۔ ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ پینے والا اتنا دودھ پیے کہ پیٹ بھر جائے اور رگیں تن جائیں، اور کچھ روایات میں یہ بھی الفاظ آتے ہیں کہ وہ پینے والا بچہ اس کا دودھ خود چھوڑ دے، یعنی اس کا پیٹ بھر جائے، وہ سیر ہو جائے اور وہ دودھ خود چھوڑ دے۔ بچہ تبھی دودھ چھوڑتا ہے جب اس کا پیٹ بھر جاتا ہے۔ تو گویا رضاعت کب معتبر ہوگی؟ جب 2 یا امام ابو حنیفہ کے نزدیک 2.5 سال کے اندر اندر کم از کم 5 دفعہ اتنا دودھ پیا جائے کہ بھوک مٹ جائے اس دودھ پینے سے۔ تو ایسے 5 دفعہ پیٹ بھر کے دودھ پینے والے جس نے 2-2.5 سال کے اندر اندر دودھ پیا، اس سے رضاعت کا رشتہ معتبر ہوگا۔ اور رضاعت کے حوالے سے بھی وہی 7 رشتے مردوں میں سے اور وہی 7 رشتے عورتوں میں سے محرم ہوں گے، حرام ہوگا ان کے ساتھ نکاح کا معاملہ۔ تیسری کیٹیگری سسرال کے حوالے سے، یہی 7 سسرالی رشتوں کے ساتھ بھی نکاح کی حرمت موجود ہے، اور یہی 7 سسرالی رشتے بھی حرام محرم رشتے ہیں۔ حرام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ملنا جلنا حرام ہے، محرم کا مطلب کہ ان کے ساتھ نکاح کرنا منع ہے۔ بیوی کی ماں، بیوی کی بہن، بیوی کی بیٹی، بیوی کی خالہ، پھوپھی، بھانجی، بھتیجی، شوہر کا باپ، شوہر کا بیٹا، شوہر کا بھائی، چاہے وہ بڑا ہے چاہے وہ چھوٹا ہے، دیور ہے جیٹھ ہے، جو بھی، شوہر کا بھائی، شوہر کا مامو، چچا، بھانجا اور بھتیجا۔ تو اب 3 کیٹیگریز کے اندر یہ 7 محرم رشتے ہیں، پہلی کیٹیگری نسب سے، دوسری کیٹیگری رضاعت سے، اور تیسری کیٹیگری سسرال سے۔ تینوں کیٹیگریز میں بنیادی طور پر تو یہ 7 ہی رشتے محرم رشتے ہیں، لیکن ان کے حوالے سے ایک بات سمجھ لیجئے کہ جو سسرالی رشتے ہیں ان کی نوعیت باقی دونوں سے ذرا ہٹ کے الگ اور جدا ہے۔ پہلی دونوں کیٹیگریز کی حرمت ابدی ہے، نسب اور رضاعت کی حرمت ابدی ہے، یعنی ساری عمر، ساری زندگی رضائی رشتوں اور نسبی رشتوں میں سے ان 7 رشتوں کے ساتھ ساری زندگی نکاح نہیں ہو سکتا،
یہ ابدی حرمت ہے. لیکن سسرالی رشتوں کا معاملہ فرق ہے. سسرالی رشتوں میں سے پہلی دو کیٹیگریز, ماں اور بیٹی, باپ اور بیٹا, بیوی کی ماں اور بیوی کی بیٹی, شوہر کا باپ اور شوہر کا بیٹا, ان سات میں سے یہ پہلے دو رشتوں کے ساتھ تو حرمت ابدی ہے. ان کے ساتھ نکاح کبھی نہیں ہو سکتا, ساس کے ساتھ, سسر کے ساتھ, بیوی یا شوہر کی بیٹی بیٹے کے ساتھ, یہ پہلے دو رشتے وہ ہیں جو ابدی حرمت ہے. لیکن اگلے پانچ سسرالی رشتے ان کی حرمت ابدی نہیں ہے. شوہر کے بھائی, چچا, مامو, بھانجے, بھتیجے کے ساتھ نکاح ایک عورت صرف اور صرف تب تک نہیں کر سکتی جب تک وہ اپنے شوہر کے عقد نکاح میں ہے یا وہ شوہر حیات ہے. اگر وہ شوہر فوت ہو گیا یا وہ شوہر نے اس کو طلاق دے دی, تو اس ہی شوہر کے بھائی یا اسی کے چچا مامو کے ساتھ وہ دوبارہ نکاح کر سکتی ہے. اسی طرح مردوں کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے. جب تک وہ بیوی اس کے نکاح میں ہے یا بیوی زندہ ہے, اگر وہ بیوی کو طلاق دے دیتا ہے یا بیوی ویسے ہی فوت ہو جاتی ہے, تو اسی بیوی کی بہن اس کی ماں اور بیٹی کے ساتھ تو کبھی نکاح نہیں ہو سکتا, لیکن اس کی بہن, اس کی خالہ, اس کی بھانجی, اس کی پھپھو, بھتیجی کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. اس کے فوت ہو جانے یا اس کے طلاق دیے جانے کے بعد اس ہی کے دوسرے ان رشتوں کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. گویا سسرال کے حوالے سے پہلے دو رشتوں کی حرمت ابدی ہے اور آخری پانچ رشتوں کی حرمت ابدی نہیں ہے. انشاءاللہ پردے کے احکامات میں بھی اس بات کو میں پھر ریفر کروں گی, لیکن یہاں پہ یاد رکھیے گا کہ وہ رشتے نسب سے, رضاعت سے اور سسرال سے پہلے دو, یہ وہ سارے رشتے جن کے ساتھ حرمت ابدی ہے ان کی, اور آخری پانچ سسرالی محرم رشتوں کے پردے کے احکامات مختلف ہوں گے. ان کے پردے کے احکامات مختلف ہوں گے. جن کے نکاح کی حرمت ابدی ہے ان کے ساتھ کبھی نکاح ہو ہی نہیں سکتا. وہ ایسے محرم ہیں کہ جن کے سامنے چہرہ کھول لیں, زیب و زینت آرائش کے ساتھ آنے کی اجازت ہے. بناؤ, سنگھار, زیب و زینت ایک مسلم خاتون اپنے بھائی, اپنے چچا, اپنے ماموں, اپنے بھانجے, اپنے بھتیجے, چاہے وہ حقیقی ہے چاہے وہ نسب ہے, اپنے سسر اور اپنے شوہر کے بیٹے کے سامنے کافی وسیع سا ایک دائرہ, ایک مسلم خاتون کو مردوں کے حوالے سے دے دیا گیا, اس کے سامنے وہ چہرہ بھی کھول سکتی ہے, اپنی زیب و زینت, بناؤ, سنگھار, زیورات آراستہ ہو سکتی ہے. یہ وہ محرم رشتے ہیں جن سے ابدی حرمت ہے. لیکن شیطان ساتھی ہے. وہ رشتے جن کی حرمت ابدی نہیں ہے, سرکمسٹانشل ہے, سبجیکٹڈ ٹو کنڈیشنز ہے, جب تک نکاح میں رہے گی تب تک حرام ہے, این ممکن ہے. اور میرا خیال ہے آپ نے اخباریں پڑھ رکھی ہیں. ایک خاتون اپنے دیور, اپنے جیٹھ کے ساتھ نکاح کرتی ہے, یا ایک شوہر اپنی سالی کے ساتھ تعلق قائم کر لیتا ہے, یہ سب کیا ہے؟ اسی لیے وہ رشتے جو سسرالی پانچ رشتے ہیں جن کے ساتھ نکاح کی حرمت ابدی نہیں ہے, ان کے لیے پردے کے احکامات مختلف ہیں. شوہر کا بھائی, شوہر کا چچا, شوہر کا مامو, اس کا بھانجا بھتیجا, اس کے سامنے زیب و زینت, آرائش, چہرے کے کھولنے کا تصور شرعی پردے کے حوالے سے موجود نہیں ہے. جہاں فتنے کا امکان ہے وہاں اس کے تدارک کا طریقہ بھی سکھا دیا گیا, وہاں اس کے تدارک کا طریقہ رائٹ ان دی سٹارٹ سکھا دیا گیا. تو لہٰذا یہ وہ سارے رشتے جن کے ساتھ حرمت ابدی نہیں ہے, وہاں پر چہرے کے پردے کا حکم بھی رائج ہوگا, اور وہاں پہ زیب و زینت اور نمائش اور بناؤ سنگھار کے ڈیمنسٹریشن اور ایگزیبیشن سے بھی اجتناب اور پرہیز ہوگا. انشاءاللہ ان پر پھر کسی بات وضاحت سے ہماری بات ہوگی. لیکن یہ سات رشتے ان تین کیٹیگریز کے حوالے سے مجھے اور آپ کو جاننے بھی ضروری ہیں,
اور ان کے حوالے سے دوسری بات کہ ان میں سے کچھ ابدی حرمت اور کچھ عارضی حرمت والے ہیں، ان کے پردے اور ان کے لباس کے احکامات اور ان کے چہرے کے پردے کے حوالے سے احکامات فرق و جدا ہوں گے شریعت کے اندر۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کیٹیگری فرما دی اور فرمایا تمہاری دودھ شریک بہنیں اور تمہاری بیویوں کی مائیں، بیویوں کی ماں چاہے وہ شوہر کا باپ ہے چاہے وہ بیوی کی ماں ہے ساس، یا تمہاری بیویوں کی لڑکیاں جنہوں نے تمہاری گودوں میں پرورش پائی۔ بیوی کی بیٹی کو ربیبہ کہا جاتا ہے، ربیبہ جیسے حضرت ام سلمہ کی بیٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ربیبہ تھیں اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے حجرے مبارک میں پرورش بھی پائی اور آپ کی تربیت بھی پائی، تو لہٰذا ربیبہ بیوی کی بیٹی کو کہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ حدیث میں قرآن میں منع کیا جا رہا ہے کہ وہ تمہاری بیویوں کی بیٹیاں جنہوں نے تمہاری پرورش گودوں میں پائی۔ یاد رکھیے گا بیوی کی بیٹی چاہے اس نے گود میں پرورش پائی ہے، وہ اس کے گھر میں پلی بڑی ہے چاہے اس کے گھر میں نہیں بھی پلی بڑی، لیکن بیوی کی بیٹی ابدی حرمت نکاح کے حوالے سے موجود ہے۔ کون سی بیویاں؟ ان بیویوں کی لڑکیاں جن سے تمہارا تعلق زنوشو ہو چکا ہے، ورنہ اگر صرف نکاح ہوا ہو اور تعلق زنوشو نہ ہوا ہو تو انہیں چھوڑ کر ان کی لڑکیوں سے نکاح کر لینے میں تم پر کوئی مواخذہ نہیں، گویا ماں اور بیٹی دونوں کے ساتھ نکاح کا تصور شریعت کا تصور نہیں ہے۔ لیکن اگر کسی خاتون کی ماں کے ساتھ نکاح تو ہوا ہو لیکن اس کے بعد صحبت اور جنابت کا طریقہ اختیار نہ کیا گیا ہو، تو ایسی عورت کی بیٹی جس کے ساتھ صرف نکاح تک تعلق اور نکاح کے بعد ازواج تعلق قائم نہیں ہوا، ایسی خاتون کی بیٹی کے ساتھ البتہ نکاح کیا جا سکتا ہے۔ حدیث کے الفاظ موجود ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی عورت کے اعضائے صنفی پر نگاہ ڈالی اس کی ماں اور بیٹی دونوں اس کے لیے حرام ہے۔ یعنی جب جسمانی تعلق جس عورت کے ساتھ قائم ہو گیا اس کی ماں اور بیٹی دونوں حرام ہیں۔ اسی طرح حدیث کے الفاظ آتے ہیں، خدا اس شخص کی صورت دیکھنا پسند نہیں کرتا جو بیق وقت ماں اور بیٹی دونوں کے اعضائے صنفی پر نگاہ ڈالے۔ اور تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں، ظاہر بہو بھی کیا ہوگی اپنے سسر کے لیے، اس کے ساتھ بھی معاملہ جو تمہاری صلب میں سے ہیں یعنی حقیقی بیٹوں کی بیویاں جو ہیں ان کے ساتھ بھی نکاح نہیں ہوگا، اور یہ بھی تم پر حرام کیا گیا ہے کہ ایک نکاح میں دو بہنوں کو جمع کرو۔ ایک نکاح میں دو بہنوں کو جمع کرو، ایک مرد بیق وقت دو بہنوں کے ساتھ ایٹ دا سیم ٹائم دو بہنوں کو عقد نکاح میں رکھنے کا حق نہیں رکھتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہما نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی سے حضرت عثمان کے عقد نکاح میں دی گئیں، لیکن بیق وقت نہیں، یک کے بعد دیگرے۔ ایک کی وفات کے بعد حضرت عثمان نے دوسری بیٹی کا ہاتھ مانگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دوسری بیٹی بھی عقد نکاح میں دی، اور حضرت عثمان کا لقب کیا ہے؟ ذنورین، دو نوروں والے۔ گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی نور اور آنکھوں کی ٹھنڈک تھی نا یہ بیٹیاں، تو حضرت عثمان کا لقب ذنورین۔ تو ایک وقت میں دو بہنوں کو نکاح میں جمع کرنا یہ بھی قرآن کا لا ہے۔ اور اسی حوالے سے دیکھ لیجئے کہ خالہ اور بھانجی اور پھپھی اور بھتیجی کو بھی بیق وقت عقد نکاح میں رکھنا جائز نہیں۔ ایک فوت ہو جائے یا طلاق ہو جائے تو بعد میں دوسری کے ساتھ کیا جا سکتا ہے، لیکن خالہ بھانجی اور پھپھی بھتیجی کو بھی بیق وقت نکاح میں رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ اصل میں یاد رکھیے گا کہ یہ جو تعلقات ہیں نا، دو بہنوں کے تعلقات یا پھپھی بھتیجی کے تعلقات یا خالہ بھانجی کے تعلقات، یہ رحم کے تعلقات، یہ بڑے خوبصورت رحم کے اور خون کے تعلقات ہیں، اور ایک مرد کے عقد نکاح میں ہونا یہ سوکناپے کے تعلق ہے، اور نانا کرتے ہوئے فطری طور پہ اس کے اندر ایک رقابت کا اور ایک آپس کے ناراضگی اور خفگی اور مقابلے کا معاملہ موجود ہے۔ تو شریعت نہیں چاہتی کہ یہ رقابت کا جذبہ رحم کے رشتوں کو برباد کرنے کا ذریعہ بنے۔
کہیں ایسا نہ ہو کہ رحم کے رشتے برباد ہو جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ رحم کے رشتوں کو رقابت کی آگ جلا دیں۔ تو لہٰذا رحم کے رشتوں کی حفاظت کے لیے ان خواتین کو اس آزمائش میں نہیں ڈالا گیا، البتہ طلاق کے بعد یا وفات کے بعد شریعت نے اس کی اجازت دے دی، اور پھر اس میں بہت بڑی حکمت ہے۔ آپ دیکھیں کہ بس اوقات ایک خاتون فوت ہو جاتی ہے اور چھوٹے چھوٹے بچے چھوڑ جاتی ہے، اب اس حالت میں شوہر وہ فوت ہونے والی ماں کے بچے اکیلے پالے، اس کے لیے بہت ممکن مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسی حالت میں اگر وہ نکاح کر کے باہر سے کوئی اور ماں لائے گا تو اس کے مقابلے میں ان بچوں کی خالہ کے ساتھ اگر نکاح کر لیا گیا تو وہ خالہ بہر کیف باقی دوسری ساری آپشن سے بہترین آپشن ضرور ہوگی۔ تو شریعت نے اللہ سبحانہ تعالی اس معاشرے کو اور سب کو دل کی تنگی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بس اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ خالائیں جو ہیں وہ ورسٹ سٹیپ مدر ضروری بن جاتی ہیں، لیکن یہ سارے معاملات وہاں ہوتے ہیں جہاں اللہ کا تقویٰ نہیں ہوتا، جہاں خوف خدا کا طریقہ نہیں ہوتا۔ جہاں خوف خدا ہے وہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ اخلاق اور معاملات کو ضروری سنوار دیتا ہے۔ دو بہنوں کو جمع کرو مگر جو پہلے ہو چکا وہ ہو چکا، اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ وہ عورتیں بھی تم پر حرام ہیں جو کسی دوسرے کے نکاح میں ہوں، یعنی اگر کوئی عورت کسی اور مرد کے نکاح میں ہے تو وہ بھی اس کے ساتھ نکاح کی اجازت نہیں ہے۔ محسنات، البتہ ایسی عورتیں اس سے مستثنا ہیں جو جنگ میں تمہارے ہاتھ آ جائیں، یہ اللہ کا قانون ہے جس کی پابندی تم پر لازم کر دی گئی ہے۔ کسی اور مرد کے عقد نکاح میں جو عورت ہے اس کے ساتھ نکاح کرنا مسلمان مرد کے لیے جائز نہیں کیا گیا، صرف ایک خاص حالت میں ایک عورت جب کسی اور مرد کے عقد نکاح میں ہے اس کے ساتھ نکاح اور اس کے ساتھ تعلق کی اجازت ایک مسلمان مرد کو دی جا رہی ہے۔ یہ کون سی عورت ہے؟ لونڈی۔ لونڈی کیونکہ غلامی کے ساتھ، شریعت کے احکامات کے مطابق غلامی کے ساتھ ہی نکاح کا عقد ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص غلام، اگر کوئی خاتون عورت غلام یا لونڈی بنا لی جاتی ہے تو اس کے سابقہ شوہر کے ساتھ غلامی کا توق گلے میں ڈلتے ہی اس کے سابقہ شوہر کے ساتھ اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اب وہ اپنے مالک کی ملکیت ہے اور اپنے شوہر کی ملکیت یا شوہر کی منکوخہ نہیں رہتی جب وہ لونڈی بن جاتی ہے۔ لونڈیوں کے حوالے سے شریعت نے دو قسم کے تصورات سکھائے۔ اگر لونڈی مسلمان ہے تو اس کے ساتھ نکاح کی اجازت ہے، اور اگر لونڈی مسلمان نہیں بھی ہے اور اگر وہ مرد اس کے ساتھ نکاح نہیں بھی کرنا چاہتا تو شریعت نے اس لونڈی کے ساتھ اس مرد کو اس کے مالک، اس کے آقا کو تمتع کے حوالے سے جسمانی تعلق قائم کرنے کی اجازت دی ہے۔ اور یہ تمتع کا حکم although it no longer holds لیکن کیونکہ غلامی نہیں ہولڈ کرتی نا، اب تو سلیوری ابولش ہو چکی ہے، اب غلامی کا تصور نہیں ہے کیونکہ غلاموں کی ڈیفینیشن پر پورے اترنے والے لوگ ہی نہیں ہیں، لیکن پھر بھی بسا اوقات ذہنوں کو یہ چیز جو ہے وہ مشتعل کرتی ہے اور بہت ہی فتنہ لوگوں کے ذہنوں میں آتا ہے کہ لونڈیوں کے ساتھ تمتع کا تصور اور اجازت کیوں۔ سب سے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ لونڈی غلام ہوتے کون ہیں، سلیو کسے کہا جاتا ہے اور غلامی کیسے ہے۔ شریعت میں آزاد انسانوں کو بیچنا منع ہے۔ حدیث کے الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ دشمن ہوگا تین لوگوں کا، قیامت کے دن اللہ دشمن ہوگا تین لوگوں کا۔ پہلا، حدیث قدسی میں اللہ کن لوگوں کا دشمن ہوگا؟ پہلا وہ شخص کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں قیامت کے دن تین لوگوں کا دشمن ہوگا، پہلا وہ شخص جس نے میرے نام پر عہد کیا اور اس کو توڑ دیا، یعنی اللہ کے نام پر قسم کھا کر، اللہ کو گواہ بنا کر کوئی وعدہ معاہدہ کیا، کوئی قسم کھا کر کوئی وعدہ معاہدہ کیا اور پھر اس کو توڑ دیا۔ دوسرا، آزاد شخص کو بیچ کر اس کی قیمت کھانے والا، آزاد شخص کو بیچ کر اس کی قیمت کھانے والا۔ تو لہٰذا یہ وہ لوگ ہیں جن کا دشمن اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن، اور تیسرا وہ شخص
اس کے حوالے سے آپ نے فرمایا جو کسی مزدوری سے مزدور سے مزدوری کرائے، وہ شخص جو کسی مزدور سے مزدوری کرائے اور کام پورا ہونے پر اس کی اجرت نہ دے، اللہ حقوق العباد کی کمی کو معاف نہیں کرے گا، اللہ دشمن بن جائے گا ایسے لوگوں کا جو حقوق العباد میں کمی کوتاہی کا ارتکاب کرتے ہیں۔ تو لہٰذا آزاد لوگوں کو بیچنا، خریدنا اور ان کی قیمتیں کھانا اور اپنی تجوریاں بھرنا، یا اپنے محلوں کو ان لونڈیوں، خریدی ہوئی لونڈیوں سے بھر لینا، یہ تصور موجود نہیں ہے، اور نہ ہی یہ آج حرموں کے اندر اور محلوں کے اندر جو عورتیں خرید لی جاتی ہیں اور ان کو لونڈیوں کا تصور دے دیا جاتا ہے، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے۔ اور حرم کو ایسی خریدی ہوئی عورتوں سے بھر کر عیش کا اڈا بنا لینا، یہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے۔ لونڈی غلام بنیادی طور پر کون ہے؟ شریعت صرف اور صرف لونڈی اور غلام بنانے کی اجازت ان قیدیوں کو دیتی ہے جو مسلمانوں سے میدان جنگ میں جنگ کرتے ہوئے پکڑے جائیں۔ مسلمانوں کے ساتھ اگر کافر اور مسلمانوں کے دشمن جنگ کر رہے ہیں، میدان جنگ میں دشمنوں کے، جو مرد عورتیں دشمنوں کے میدان جنگ میں جنگ کرتے ہوئے پکڑے جائیں، صرف ان کو لونڈی اور غلام بنانے کی اجازت شریعت دیتی ہے۔ یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر مسلمانوں کو فتح ہو جائے اور وہ فاتح بن کے اپنے مفتو علاقے میں داخل ہوں، تو اس مفتو علاقے کے مردوں عورتوں کو بھی لونڈی غلام بنانے کی اجازت نہیں ہے۔ صرف وہ جو میدان جنگ میں مسلمانوں کے خلاف جنگ پر برسر پیکار تھے، ان کو اگر پکڑا گیا تو ان کو لونڈی غلام بنانے کی اجازت ہے۔ اور آج اس قسم کے جنگوں کا تصور ہی نہیں ہے، آج اس انداز میں جنگیں ہو ہی نہیں رہی، تو لہٰذا آج غلامی کا تصور ختم ہو چکا ہے، آج سلیوری کا تصور ہی نہیں ہے۔ آج اس طرح نہ اسلامی ریاستیں جنگ کرتی ہیں، نہ ایسے میدان جنگ میں لوگ پکڑے جاتے ہیں، اور نہ ہی غلامی، نہ کوئی غلام بنتے ہیں، نہ لونڈیاں ہوتی ہیں۔ شریعت میں اس زمانے میں جب جنگیں اس انداز میں ہوتی تھیں، تو عورتوں کو لونڈیاں اور مردوں کو غلام بنایا جاتا تھا، اور ان لونڈی غلاموں کو بھی آہستہ آہستہ شریعت نے ون آفٹر دا ادر سلولی ڈفرنٹ ریفارمز کے ذریعے، اللہ نے ایک دن صبح یہ نہیں کہہ دیا تھا اپنے غلاموں کو آزاد کر دو، نہیں، کیونکہ ظاہر معاشرے میں اتنے زیادہ غلام تھے، اگر ایک دم سے سارے آزاد ہو جاتے تو معاشرے میں بہت زیادہ کرائسس ہو جاتا، یہ بھانت بھانت کی بولیوں والے، بھانت بھانت کے دینوں والے سارے کے سارے آزاد ہو جاتے تو معاشرے کے اندر تو بہت بڑی کلیمٹی آ جاتی۔ تو ان کو ایک دن غلاموں کو آزاد کرنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا، غلامی ایک دن نہیں مٹائی گئی تھی، آہستہ آہستہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم پچھلے غلاموں کو آزاد کر کے غلامی کو مٹا دیا گیا تھا۔ مثلا آپ دیکھیں گے بہت سے گناہوں کا کفارہ غلاموں کو آزاد کرنا، قسم توڑنا، روزہ ٹوٹ جانا، اس قسم کی چیزیں میں بہت دفعہ گاہے بگاہے ہمیں کہتے ہیں نا، کسی نے قسم توڑنی ہے تو اس کے کفارہ کیا ہے، کسی نے روزے کا کفارہ دینا ہے تو اس کا کفارہ غلاموں کی آزادی کو بنا دیا گیا، اور ویسے بھی شریعت نے غلام کو آزاد کرنا بہت بڑا اجر و ثواب بنا دیا گیا۔ تو بس اس اجر کی امید میں اور بس اوقات اپنے کفاروں کی ادائیگی کے چکر میں آہستہ آہستہ اسلامی معاشرے سے غلام آزاد ہوتے رہے، اور پھر یوں آہستہ آہستہ غلامی ختم ہو گئی اور غلامی کا تصور مٹ گیا۔ اب نہ لونڈیاں ہیں نہ غلام ہیں۔ اس حکم کی نوعیت کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں، تو اس بدگمانی کو کلیئر کرنے کے، لوگوں کے ذہنوں میں جو بدگمانی آتی کہ اس دور میں، ارے اب نہیں ہے تو کیا فکر ہے، نہیں، لیکن ہمیں اس دور کی بھی فکر ہے، کیونکہ لوگ شریعت کے احکامات کی تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور شریعت اور قرآن کی تعلیمات کے خلاف نعوذ باللہ کیچڑ اچھالتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو ہمیں ان چیزوں کی حکمت کو سمجھنا ضروری ہے کہ یہ اجازت کیوں دی گئی، کیسے دی گئی، کیا حد تھی، کیا قیود تھی، کیا شرائط تھی۔ یہ لونڈیاں جو ایک اسلامی معاشرے میں قید کر کر مسلمانوں کے ہاتھوں، مسلمانوں کے فوج یا لشکر کے ہاتھ آتی تھی، یہ جوان عورتیں جب معاشرے میں آتی تھیں تو ان کے ساتھ کیا کیا گیا، ان کے ساتھ کیا کیا جاتا؟ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ اس دور میں قید خانے اور جیلوں کا تصور نہیں تھا، اور نہ ہی اسلامی شریعت کے اندر یہ تصور ہے۔ ان نوجوان عورتوں کو جو غلام لونڈیاں بن کے ایک اسلامی معاشرے میں آ گئیں،
اور اسلامی معاشرے ہی میں اب رہیں گی، ان کو کافروں کو واپس بھی نہیں کیا جانا، اور جہاں پہ کوئی قید خانے اور کوئی زندان کا تصور بھی نہیں ہے، وہاں پہ اس معاشرے میں ان جوان عورتوں کے ساتھ کیا کیا جائے؟ اگر ان عورتوں کو چھوڑ دیا جاتا تو یہ بے حیائی کرتی، یہ ویسے ہی مسلمان خواتین نہیں تھیں، مسلمانوں کی دشمن تھیں، ان کے اخلاق، ان کے پیمانے ویسے اسلام کے پیمانے کے مطابق نہیں تھے، یہ بے حیائی کرتی، فحاشی کرتی، اریانی پھیلاتی، بدکاریاں کرتی، بدکاری کے اور قبہ گری کے اڈے بناتی اور اسلامی معاشرے کے اندر بگاڑ اور فتور کریٹ کرتی. سو آزاد تو نہیں چھوڑا گیا تھا، ان کو غلام بنا لیا گیا، ان کو لونڈیا بنا لیا گیا. اینڈ سو وٹ ہیپنڈ واز ان وٹ قرآن اینڈ حدیث ٹاٹ واز کہ یہ جوان عورتیں جو کہ اسلامی معاشرے میں آئیں گی اور ان کی اپنی فطری خواہشات بھی ساتھ ہی ہوں گی، ان کی معاشی ضرورتیں بھی ساتھ ہی ہوں گی ان کے، ان کو آزاد چھوڑنے کے بجائے لونڈیاں بنا دیا جائے. اور معاشرے میں بے حیائی، فحاشی، اریانی کا سیلاب روکنے سے بچانے کے لیے ان کے مالکوں، ان کے آقاؤں کو ان کے ساتھ تمتو کی اجازت دے دی جائے، جو ان کی جسمانی خواہشات کی تکمیل بھی کرے گا، اور وہ جوان عورت جس نے کسی کے گھر میں آنا ہے وہ اس مرد کو بھی بگاڑنے اور خراب کرنے سے روکنے کا ذریعہ بھی بنے گا. لیکن یہ یاد رکھیے کہ یہ ایک لوٹ مار کا طریقہ نہیں ہوتا تھا، یہ نہیں ہوتا تھا کہ ایک آزاد شہوت رانی کا ماحول ہے، باقاعدہ ایک لگا بندہ اصول اور پابندی کا طریقہ تھا. آج ہماری شریعت کی تنقید نعوذ باللہ وہ لوگ کرتے ہیں، وہ سکھ، وہ ہندو. کیا خیال ہے، اپنی انڈیپینڈنس کی تاریخ یاد ہے؟ سکھوں نے مسلمان خواتین اور مسلمانوں کی بیٹیوں اور بہوؤں کے ساتھ کیا کیا کیا؟ ہماری شریعت وہ طریقہ نہیں سکھاتی اور اس کے اوپر ڈانٹ لگاتی ہے. میدان جنگ میں جب یہ لونڈیاں مسلمانوں کے لشکر کو ملتی ہیں تو نہ اس لشکر کا سپہ سالار، نہ اس لشکر کے مجاہد، نہ اس لشکر کا کوئی سپاہی آزاد شہوت رانی کرنے اور ان کے ساتھ جسمانی تعلق سے لطف اندوز ہونے کا اختیار اور حق نہیں رکھتے. یہ نہیں ہے تمتو. تصور کیا ہے اور طریقہ کار اور ضابطہ کیا ہے کہ یہ لونڈیاں جو اسلامی ریاست کے اس لشکر کے قابو میں آتی ہیں ان کو باضابطہ حکومت کے حوالے کیا جاتا ہے، پھر ان کے ایام ماہواری کے آ جانے کے بعد، یعنی یہ ثابت ہو جانے کے بعد کہ وہ حاملہ نہیں ہے، اگر حاملہ ہے تو وضع حمل تک انتظار کیا جائے گا، اور اگر حاملہ نہیں ہے تو حیض کے آنے کے بعد ڈفرنٹ گھرانوں کو لونڈیاں بنا کر ایشو کر دیا جاتا ہے. یہ باقاعدہ ایک لگے بندے طریقے اور ضابطے اور قانون کے مطابق ہے. اٹ از ناٹ دیٹ کہ میدان جنگ میں کچھ کافروں کی خواتین ہیں اور جس کے حوالے جو آیا اس کے ساتھ جو مرضی کر ڈالا. نہیں، یہ طریقہ نہیں ہے. یہ ریاست کے حوالے کی جاتی ہیں، وہاں پہ ان کو پابند رکھا جاتا ہے، ان کے ایام ماہواری تک انتظار کیا جاتا ہے، حیض کے آنے پر پھر جیسے باقی مال غنیمت تقسیم ہوتا ہے، غلام تقسیم ہوتے ہیں، ویسے ہی یہ لونڈیاں تقسیم کر دی جاتی ہیں، کچھ گھر والوں کے حوالے کر دی جاتی ہیں. اس مالک کو، اس آقا کو، ان حکمتوں کی وجہ سے جو میں نے آپ کو پہلے سمجھائیں، اس آقا کو اجازت دے دی جاتی ہے کہ اگر یہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جائے تو اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہے تو کر لے. سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا نا، ولا تنکح المشرکات حتا یؤمن ولا امت مؤمنت خیر من مشرکا، کہ دیکھو تمہاری مومن لونڈیاں جو ہیں وہ مشرک عورتوں سے بہتر ہیں، تو اگر تمہاری کوئی مومن لونڈیاں ہیں تو ان کے ساتھ نکاح کر لو. ایک تو آپشن یہ کہ اگر وہ مسلمان ہو گئی ہے تو چاہتے ہو تو اس کے ساتھ نکاح کر لو، لیکن اگر وہ نکاح کی استطاعت، نکاح کی پجت نہیں رکھتا اور وہ جوان عورت اس کے گھر میں رہ رہی ہے لونڈی بن کے، اس کے گھر کے بہت سے کام کاج کر رہی ہے، بہت سے دھندے سمیٹ رہی ہے، تو شریعت نے اس کو اجازت دے دی مختلف فتنے، فساد، بے حیائی کو روکنے اور ڈانٹ ڈالنے کے لیے. شریعت نے اس لونڈی کے آقا کو اجازت دے دی کہ چاہے وہ اگر اہل کتاب ہے
یا اہل کتاب نہیں بھی ہے لیکن اس کے گھر کی باندی اور لونڈی ہے تو اس کے ساتھ تمتع کر لے، اس کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کر لے. حکمتیں میں نے پہلے بتا دی. لیکن اس تمتع کرنے والے مالک کو بھی پھر شریعت نے اس کے ہاتھ باندھ دیے. اگر کوئی مالک اپنی لونڈی کے ساتھ جسمانی تعلق یعنی تمتع کے حوالے سے قائم کر لے گا تو پھر اب وہ اس کو بیچ نہیں سکتا، اب وہ اس کو بیچ نہیں سکتا، اب وہ اس کی ملکیت ہے اور اس ہی کے پاس رہے گی. جیسے بیوی نکاح کے بعد اس شوہر کے پاس رہتی ہے، تمتع کے بعد لونڈی اسی مالک کے پاس رہے گی. یہ تمتع کرنے سے پہلے اسے سوچ لینا ہے. وہ کسی اور اپنے عزیز کسی رشتہ دار کو وہ تحفتاً ہدیتاً وہ لونڈی دے نہیں سکتا، اب یہ اس کے ساتھ جڑ کے منسوب ہو گئی ہے. تمتع وہ اسی لونڈی کے ساتھ کرے گا پھر جس کو اپنے پاس رکھے گا. پھر شریعت نے یہ بھی طریقہ سکھا دیا کہ یہ مالک اگر اپنی لونڈی کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کرے گا اور اس کی اولاد ہوگی، اس لونڈی سے اس کی اولاد ہوگی، تو وہ اولاد اس کی بیوی کی اولاد کی طرح اس کی جائز وارث ہوگی. لونڈی کے بطن سے پیدا ہونے والے بچے اس باپ کے ویسے ہی وارث ہوں گے جیسے اس کی جائز منکوحہ بیوی کے. اور شریعت نے یہ بھی قید لگا دی کہ جب اس لونڈی کا مالک یا آقا فوت ہو جائے گا تو یہ لونڈی خود سے خود آزاد ہو جائے گی، یہ لونڈی خود سے خود آزاد ہو جائے گی. اور یہ بھی پابند کر دیا کہ اس لونڈی کے جتنے بچے اس کے مالک سے ہوں گے وہ لونڈی غلام نہیں، وہ آزاد ہوں گے. تمتع کے بعد پیدا ہونے والی اولاد غلام نہیں، آزاد ہوگی، اپنے باپ کے جائز وارث ہوں گے، اور جب وہ مالک یا آقا فوت ہو گیا تو وہ لونڈی خود سے خود آزاد ہو جائے گی. ان پابندیوں اور ان ضوابط اور حدود کے اندر ان حکمتوں کی وجہ سے جو میں نے آپ کو پہلے وضع کیے، شریعت نے تمتع کی اجازت اس جوان لونڈی سے جو اس آقا کے گھر میں ہے اس کے ہاتھ ضوابط اور قوابط اور حدود کے ساتھ باندھ کر اس کو تمتع کی اجازت دے دی. اللہ ہمیں، ہم قرآن پڑھنے والے الحمدللہ ثم الحمدللہ امنا بہی کل من عند ربنا، طریقہ میرا اور آپ سب کا ہے کہ ہم اللہ کے ہر ہی احکامات پر اس کی حکمت پر ایمان لانے والے، لیکن اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ان چیزوں کی حکمتیں ایسے سمجھا دے کہ اس کی تنقید کرنے والوں کی نفی ہم فراست سے کرنے والے بن جائیں. اللہ سبحانہ تعالی نے کہا کہ وہ عورتیں جن کا جو میدان جنگ میں تمہارے ہاتھ آ گئیں، یہ اللہ کا قانون ہے جس کی پابندی تم پر لازم کر دی گئی. ان کے ماں سوا جتنی عورتیں ہیں انہیں اپنے اموال کے ذریعے حاصل کرنا تمہارے لیے حلال کر دیا گیا. خدا را اس کو مالوں کے ذریعے آزاد عورتوں کو خریدنے کا تصور مت اخذ کر لیجئے. یہ کیا ہے؟ یہ کون سے مال ہیں؟ حق مہر کے مال. کہ آزاد عورتیں، یہ جو اوپر کیٹیگریز بتا دی گئی ہیں کہ ان کے ساتھ تم نکاح نہیں کر سکتے، ان کیٹیگریز کے علاوہ جس کیٹیگری کے ساتھ تم چاہتے ہو اس کو حق مہر کا مال دے کر نکاح کرنا تمہارے لیے جائز اور حلال کر دیا گیا. آیت کے اس حصے سے آزاد عورتوں کو خرید کر اپنے حرم آزاد عورتوں سے بھر کر ان کو عیش کے اڈے بنانے کا تصور اس آیت سے نہیں ملتا. حلال کر دیا گیا ہے، بشرطے کہ نکاح کیسے کروں. نکاح کی پہلی شرط کو پھر دہرایا جا رہا ہے کہ اس کیٹیگری کے علاوہ باقی تم سب عورتوں سے نکاح کر سکتے ہو، بشرطے کہ تم کیا کرو، صدقاتہن، ان کے حق مہر ان کو دے دو. اور پھر نکاح کے وقت ایک اور چیز کی پابندی لگائے گی، بشرطے کہ حصار نکاح میں ان کو محفوظ کرو، نہ یہ کہ آزاد شہوت رانی کرنے لگو. گویا مسلمان مردوں کو نکاح کا طریقہ بھی سکھا دیا گیا، یہ بتا دیا گیا کہ ایک خاص فہرست ہے، ان کے ساتھ تو تم نکاح کر ہی نہیں سکتے. وہ سات رشتے ہیں، تمہارے نسب سے ہیں، تمہارے رسالت سے ہیں، تمہارے سسرال سے ہیں، ان کے ساتھ تو تم رشتہ نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ تم نکاح نہیں کر سکتے. ہاں کوئی اور مسلمان عورت محسنات ہے، کسی اور کے عقد نکاح میں محفوظ ہے، کسی اور کے عقد نکاح کے حصار میں محفوظ ہے، تم اس سے بھی نہیں کر سکتے. ہاں اس کے علاوہ باقی جو مسلمان عورتیں ان کے ساتھ تم نکاح کر سکتے ہو، بشرطے کہ
کیٹیگری یہ ہے، اس کیٹیگری کے علاوہ نکاح کرو گے، لیکن اس میں بھی شرط ہے. پہلی شرط یہ کہ عملی طور پر ان کے حق مہر دو، اور دوسری شرط کہ اپنے نکاح کے وقت اپنے دل کی حالت کی بھی اصلاح کرو. انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر. یعنی نکاح کرتے وقت تمہارا غرض، تمہارا مقصد گھر بسانے کا ہونا چاہیے. نکاح کے وقت تمہارا غرض، تمہارا مقصد، تمہارے پیچھے جو سٹرنگ کاز اور مقصد ہے، وہ صرف اپنی جسمانی خواہش کی تکمیل نہیں ہونی چاہیے. تم نکاح کرو گے کسی عورت سے، حق مہر دو گے، اور نکاح کرنے کے پیچھے غرض اور غایت یہ ہونی ہے کہ چلو نکاح کر لوں، مہینہ دو مہینے رکھوں گا، جسمانی طور پر لطف اندوز ہوں گا، اس کے بعد طلاق دے دوں گا. یہ نیت اور ارادہ مسلمان مرد کا نکاح کے وقت نہیں، نکاح کسی عورت سے تب ہی کرے گا جب گھر بسانے کی نیت اس کو اپنے گھر بسانے کے لیے کرے گا. اس آیت سے نکاح متا کی نفی ہو جاتی ہے. نکاح متا، کچھ لوگوں کے نزدیک نکاح متا کا تصور موجود ہے، اور ہمارے یہاں ایک باقاعدہ فرقہ موجود ہے جو نکاح متا کو حلال اور جائز کہتے ہیں. اس کا کوئی تصور شریعت اور حدیث میں موجود نہیں ہے. اس آیت کے ذریعے نکاح متا کے تصور کی مکمل نفی موجود ہے. نکاح متا 21 قسم کا نکاح ہے کہ جب ایک مرد اور عورت نکاح کرتے وقت محض اس نیت سے نکاح کریں کہ وہ کچھ عارضی سا نکاح ہوگا، کچھ دنوں کے لیے، کچھ میعاد کے لیے ہوگا، اور اس کا مقصد گھر بسانا نہیں، صرف شہوت رانی کی خواہش کو پورا کرنا ہے. گویا دو لوگ جو ایک دوسرے سے جسمانی طور پر لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں، اور زنا کا ارتکاب اور زنا کے گناہ سے بھی ایٹ دا سیم ٹائم بچنا چاہتے ہیں، تو یہ وہی ہے. اللہ کی آیات کو مذاق نہ بناؤ. یہ اللہ کی آیات کے ساتھ نعوذ باللہ مذاق ہے. شہوت رانی بھی کرنا چاہتے ہیں، جسمانی خواہشات سے لطف اندوز بھی ہونا چاہتے ہیں، لیکن اس محبوبہ کو گھر بسا کر اپنی ساری ابدی شریک حیات بھی نہیں بنانا چاہتے. یہ تعلق کچھ دن کے لیے رکھنا چاہتے ہیں، لیکن زنا کی حرمت اور زنا کے حرام کام سے بچنے کے لیے نکاح عارضی طور پر کر کے کچھ دنوں کے بعد یہ کیا ہی اس طرح جاتا ہے. یہ نکاح متا ہے. اس کی حرمت کا تصور قرآن کی اس آیت سے واضح طور پر. کیسے کرو؟ محسنین، نکاح کرو گے تو ان کو حصار نکاح میں محفوظ کرنے کے لیے. حاسواد نون، محسنات بھی وہی ہے. محسنات کون ہیں؟ محفوظ عورتیں جو کسی مرد کے حصار نکاح میں محفوظ ہیں. نکاح کا مقصد کیا ہوگا؟ محسنین، مرد محسنین میں سے ہوگا، وہ اس کو حصار نکاح میں محفوظ رکھے گا. اس کو موت کے وقت تک اپنی ابدی حیات، اپنی حیات زندگی کی ساتھی بنانے کی نیت سے کرے گا. غیر مسافرین، سین فاحا کا مطلب کیا تھا؟ بہانہ، مادہ شہوت بہانے کے لیے نہیں، شہوت رانی کرنے کے لیے یا مادہ شہوت بہانے کے لیے نیت سے نکاح نہیں کریں گے. حیات طیبہ میں کچھ غزوات اور جنگوں کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عارضی طور پر متا کی اجازت صحابہ اکرام کو دی گئی. یہ اجازت ان حالات کے لیے عارضی تھی، سفر بہت طویل تھا، اجازت مانگی گئی، آپ نے اجازت مرحمت فرمائی، اور انہی کو جواز بنا کے نکاح متا کا تصور آج اختراع کیا جاتا ہے. حالانکہ جب قرآن کی واضح احکامات موجود ہوں تو پھر کوئی جواز اور لچک رہتی نہیں. طویل لمبے سفروں پر، خاص حالات میں عارضی طور پر نکاح متا کی اجازت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے چند عارضی حالات کے لیے دی گئی، اور پھر بعد میں اس کو واضح حدیث کے احکامات سے منسوخ بھی کر دیا گیا. تو لہٰذا ان عارضی اجازتوں جن کو بعد میں حدیث سے منسوخ بھی کیا گیا اور قرآن کی اس آیت سے واضح نفی بھی کر دی گئی، کوئی تصور اسلامی نظام کے اندر نکاح متا کا موجود نہیں ہے. اس کی واضح ممانعت موجود ہے. تو جب
حق مہر دینے کے بعد گھر بسانے کی نیت سے جو نکاح کرے گا پھر جو ازواجی زندگی کا لطف تم ان سے اٹھاؤ گے اس کے بدلے میں ان کے مہر بطور فرض کے ادا کرو، البتہ مہر کی قرارداد ہو جانے کے بعد کہ معجل ہے غیر معجل ہے ابھی دینا ہے معاف کرنا ہے جو بھی ہے، مہر کی قرارداد ہو جانے کے بعد آپس کی رضامندی سے تمہارے درمیان اگر کوئی سمجھوتا ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، ہونا کیسے؟ جبر سے نہیں ہوگا، کیسے ہوگا؟ باہمی رضامندی سے، اللہ علیم اور دانا ہے۔ اور جو شخص تم میں سے اتنی مقدرت نہیں رکھتا کہ وہ خاندان مسلم عورت سے نکاح کرے تو اسے چاہیے کہ تمہاری ان لونڈیوں میں سے کسی کے ساتھ نکاح کر لے، لیکن نکاح کس سے ہوگا؟ مسلمان لونڈیوں کے ساتھ یا اہل کتاب کی لونڈیوں کے ساتھ، لیکن پریفریبلی مسلمان عورتیں، کیونکہ یہ یاد رکھیے گا کہ ایک آزاد عورت کے حقوق ایک لونڈی کے مقابلے میں زیادہ ہیں۔ ایک شخص آزاد عورت کو اس کے مطابق حق مہر نہیں دے سکتا، اس کے مطابق نان نفقہ نہیں دے سکتا، اس کے اخراجات نہیں برداشت کر سکتا، تو اس کو الٹرنیٹو کہا جا رہا ہے کہ تم ایک آزاد عورت کے اخراجات اور اس کا نان نفقہ برداشت کرنے کی اگر پستی اور جیب نہیں رکھتے تو پھر کیا کرو؟ معاشرے میں مجرد نہ رہنا، اسلامی معاشرے میں مجرد ہونا۔ بے نکاح ہونے کو پسند نہیں کیا گیا، لونڈی تک کی جسمانی خواہش کو تمتع کے ذریعے پورا کر دیا گیا، ان اٹینڈڈ فزیکل ریکوائرمنٹس ہوں گی تو معاشرے کے اندر بگاڑ ہوگا۔ ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت دے دی گئی، تمتع کی اجازت دے دی گئی، لونڈیوں سے نکاح کا طریقہ راغب کر دیا گیا، لیکن مجرد افراد کو معاشرے کے اندر رہنا یہ شریعت کا طریقہ نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا آزاد عورت کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتے، ظاہر ہے وہ ایک خاص نان نفقے کی ایک سسٹم آف لائف کی یاد دیے، تم اس کے اخراجات پورے نہیں کر سکتے تو پھر لونڈی کے ساتھ نکاح کر لو جو تمہارے قبضے میں ہو اور وہ مومن نہ ہو۔ اللہ تمہارے ایمانوں کا حال خوب جانتا ہے، تم سب ایک ہی گروہ کے، یعنی مسلمان ہے وہ لونڈی، تم بھی مسلمان ہو، مسلمان وہ لونڈی سے نکاح کر لو، لیکن جب اس لونڈی سے بھی نکاح کرو پھر کیا کرو؟ ان کے سرپرستوں کی اجازت سے کرو۔ اللہ اکبر، آج اسلامی ریپبلک آف پاکستان کے اندر یہ لا بنا دیا گیا ہے کہ آزاد عورت کے ولی کی اجازت نہیں ہے، اور کورٹ میرجز کو لیگلائز کر دیا گیا، اور میرا قرآن اور میری شریعت کیا سکھاتی ہے کہ اگر ایک لونڈی کے ساتھ بھی نکاح کرنا ہے تو بھی اس کے مالک اور اس کے آقا کی اجازت سے کرنا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ اگر کسی آقا نے کسی لونڈی کے ساتھ تمتع کر رکھا ہے تو ایسے تمتو کی جانے والی لونڈی سے البتہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ بہرحال آپ نے فرمایا کہ جب لونڈی کے ساتھ نکاح کرو تو جو اس کا مالک ہے، جو اس کا سرپرست ہے، اس کی اجازت کے ساتھ، ولی کی رضا مندی کے بغیر نکاح کا تصور نہ آزاد عورت کا ہے اور نہ ہی ایک لونڈی کا ہے۔ ان کے سرپرستوں کی اجازت سے ان کے ساتھ نکاح کر لو، معروف طریقے سے ان کے بھی مہر ادا کرو۔ لونڈیوں تک کو حق مہر دلوایا جا رہا ہے، یہاں پہ ہمارے معاشرے میں حق مہر دینے کا تصور ہی اٹھتا چلا جا رہا ہے۔ معروف طریقے سے ان کے مہر ادا کر دو تاکہ وہ حصار نکاح میں محفوظ رہیں۔ لونڈی کے ساتھ بھی نکاح متا کی نیت سے نہیں کیا جائے گا، کسی لونڈی کے ساتھ نکاح کیا جائے گا اس کے مالک کی مرضی سے حق مہر ادا کر کے گھر بسانے کی نیت سے کیا جائے گا۔ حصار نکاح میں محفوظ ہو کر رہیں، آزاد شہوت رانی نہ کرتی پھریں۔ آزاد عورتوں کو، شریف گھرانے کی عورتوں کو کہاں آزاد شہوت رانی کی اجازت ہے؟ ایک اسلامی معاشرے میں لونڈیوں تک کو اجازت نہیں کسی قسم کی شہوت رانی کی، اور نہ ہی چوری چھپے آشنائیاں کرتی پھریں۔ قرآن کے الفاظ پڑھیں، ولا متخذات اخدان، لا پڑھ رہی ہیں، لا، قرآن کا لا کیا ہوتا ہے؟ ڈونٹ، ڈونٹ ہے۔ کیسا ڈونٹ ہے؟ سود کے لیے کیا پڑھا تھا؟ جھوٹ کے لیے کیا پڑھا تھا؟ زنا کے لیے کیا پڑھا تھا؟ قتل کے لیے کیا تھا؟ شراب، جوا، قتل، زنا، چوری، ڈاکہ، سب کے لیے کیا تھا؟ لا ملف لا، تو ویسا ہی لا ہے۔ والا، دیکھو یہ لونڈیوں کو کہا جا رہا ہے، آزاد گھرانوں کی، شریف گھرانوں کی، نمازی ماں باپوں کی بیٹیوں کے لیے تو یہ حکم ضروری موجود ہے کہ لونڈیاں اور مسلمان عورتیں کیا نہیں کریں گی۔ والا متخذات اخدان، پوشیدہ دوستیاں نہیں پکڑیں گی، پوشیدہ چھپی ہوئی دوستیوں کا کوئی تصور شریعت میں موجود نہیں۔
ارے شریعت تو ایک مرد کو نکاح کر کے ولیمے کے ذریعے اعلان نکاح کا طریقہ ولیمے کو شرائط نکاح میں سے بنا دیا گیا، پوشیدہ تو نکاح جائز نہیں ہے، ایک مرد کا پوشیدہ نکاح جائز نہیں ہے۔ کہاں پوشیدہ دوستیوں کا تصور ہے شریعت میں؟ نہ دوستی کا تصور ہے، پسند ہے ماتوابہ لکم تو پھر نکاح ہے، فن کے ہو ماتوابہ لکم، پسند ہے تو پوشیدہ دوستیاں نہیں ہوگی، گھومنا پھرنا نہیں ہوگا، پسند کا تصور ہے وہ فطری ہے، لیکن فن کے ہو ماتوابہ لکم، اگر پسند ہے تو پھر نکاح کر لو، پسند ہے تو دوستی کا تصور موجود نہیں ہے شریعت میں۔ اور پھر دوستی میں پوشیدہ دوستی کا تو کوئی تصور موجود نہیں، وہ پوشیدہ دوستی چاہے گھومنے پھرنے کی شکل میں ہے، چاہے بات چیت اور گفتگو کی شکل میں ہے، دوستی ملنے جلنے کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے اور بات چیت اور گفتگو کے انداز میں بھی ہو سکتی ہے۔ وہ ملنا جلنا چاہے ڈیٹنگ ہے، چاہے فلرٹنگ ہے، چاہے لیونگ ٹوگیدر ہے، چاہے کیپس ہیں، چاہے داستائیں ہیں، چاہے آشنائیاں ہیں، کسی شکل میں ملاقات کا تصور موجود نہیں ہے اور نہ ہی بات چیت اور گفتگو کا تصور موجود ہے۔ بات چیت اور گفتگو تو ایک منگیتر کے ساتھ بھی، چونکہ وہ محرم نہیں ہے، اس کے ساتھ بھی تصور نہیں ہے۔ چھپی ہوئی دوستیوں کا تصور وہ گفتگو چاہے ٹیلی فون پہ ہو رہی ہے، چاہے وہ میسیجنگ ہے، چاہے وہ انٹرنیٹ ہے، چاہے وہ فیس بک ہے، چاہے وہ چیٹنگ ہے، چاہے کسی بھی شکل میں ہے، چاہے خط و کتابت سے ہے۔ ولا لا ہے قرآن کا ہر قسم کی پوشیدہ دوستی، چاہے وہ میل ملاقات یا گفتگو ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ احکامات بھی معاشرے میں پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور پھر جب وہ حصار نکاح میں محفوظ ہو جائیں اور اس کے بعد کسی بدچلنی کا ارتکاب کریں تو ان پر اس سزا کی بنسبت آدھی سزا ہے جو محسنات کے لیے مقرر ہے۔ یاد رکھیے گا کہ اسلامی معاشرے کے اندر بہت ہی زیادہ عدل اور انصاف ہے۔ ایک اسلامی معاشرے کے اندر ایک خاتون جو آزاد تھی، آزاد خاتون کے پاس ایک بہت بڑا حصار ہے، اس کے ماں باپ ہیں، اس کے بھائی بہن ہیں، اس کا گھرانہ ہے، اس کے سسرال ہیں، اس کا شوہر ہے، اس کے اوپر کتنے چھت ہیں اور اس کا کتنی حفاظت کے پیمانے موجود ہیں۔ لیکن ایک لونڈی ہے، اس کا صرف حصار نکاح اگر وہ کسی مرد کے نکاح میں ہے یا اگر وہ کسی آقا کے تمتع میں ہے تو اس کی حفاظت کا حصار صرف اس کا آقا ہے یا اس کا شوہر ہے۔ لونڈی کی حفاظت اکھیری ہے، لیکن آزاد عورت ہر طرف سے محفوظ ہے۔ تو جب آزاد عورت اپنی حفاظت کے حصار توڑے گی تو اس کی سزا دوہری ہے، ایک لونڈی جب اپنی حفاظت کے حصار توڑے گی تو اس کی سزا اکھیری ہے۔ یہ بڑی فطری سی بات ہے، جو جتنا بڑا بریچ کرتا ہے، جو جتنی بڑی بغاوت کرتا ہے، جو جتنی بڑی سرکشی کرتا ہے، اتنی بڑی سزا اٹھاتا ہے۔ عورت کو ہر طرف سے حفاظت، اس کا باپ بھی اس کی حفاظت کر رہا ہے، اس کا بھائی بھی اس کی حفاظت کر رہا ہے، اس کے ارد گرد اس کے گھر والے، اس کی برادری اس کی حفاظت پر، اس کی پس پشت بھی موجود ہے، اس کے سسرال بھی موجود ہے، اس کا ہسبینڈ بھی موجود ہے، لیکن ایک لونڈی، اس کے لیے صرف اس کا آقا یا اس کا شوہر ہے۔ تو گویا اس کی حفاظت اکھیری، اس کی سزا آدھی۔ جس کی حفاظت کے پیمانے اللہ کی طرف سے زیادہ ہیں، وہ اتنوں سے بغاوت اور سرکشی کرتی ہے اور اتنوں کی حیا کا معاملہ چاک کرتی ہے تو اس کی سزا زیادہ ہے۔ یہ سہولت تم میں سے بدچلنی کی مرتکب ہوں تو ان پر اس کی بنسبت سزا آتی ہے۔ یہ سہولت تم میں سے ان لوگوں کے لیے پیدا کی گئی ہے جن کو شادی نہ کرنے سے بندے تقوی کے ٹوٹ جانے کا اندیشہ ہو، لیکن اگر تم صبر کرو تو تمہارے لیے بہتر ہے، اور اللہ بخشنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمان مردوں اور عورتوں کو نکاح کی طرف مائل کیا۔ حدیث کے الفاظ بھی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نکاح میری سنت ہے، اور جو میری سنت سے منہ موڑے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے، لیس منا۔ تو آپ نے نکاح کی ترویج حدیث، قرآن، سب کے ذریعے نکاح کو پروموٹ کرنے کا طریقہ سکھایا۔ مجرد رہنے کو شریعت پسند نہیں کرتی، کیونکہ یہ فطری جذبات اور فطری معاملات کی نفی ہوگی تو معاشرے کے اندر فتنہ فساد اور بگاڑ ہوگا۔ شریعت نے اجازت دے دی، یا محسنات کے ساتھ نکاح کر لو، محسنات نہیں ہیں، اتنا دے نہیں سکتے، ان کے خراجات برداشت نہیں کر سکتے، تو مسلمان لونڈیوں سے نکاح کر لو۔ اور پھر اللہ نے فرمایا کہ بہرحال اگر ایسا نہیں کر سکتے تو صبر کرو، اپنے آپ کو آپے میں رکھو، شریعت کی حدود میں رکھو۔ اور اس صبر کی معاونت کے لیے حدیث میں تاکید موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجرد ہو، جو شخص مجرد ہو
تو شہوانی خواہشات کی ضبط کے لیے اسے چاہیے کہ کثرت سے روزے رکھے. شہوانی خواہشات کے ضبط کو آسان کرنے کے لیے اسے چاہیے کہ کثرت سے روزے رکھے، کیونکہ روزہ شہوت کے زور کو توڑ دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ احکامات گہرائی سے، وسعت سے، پورے فہم اور فراست، تفکر اور تدبر سے سمجھنے والا بنا دے، اور اللہ پوری فراست اور روانی کے ساتھ اس کو معاشرے کے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.